अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। चलिए चलते हैं हमारे नावल के लास्ट एपिसोड की जानिब। मुझे नहीं पता मुझे शादी करनी है मामा। बेटा जाओ जाकर कर लो, अगर किसी ने तुम्हें अपनी बेटी दे दी तो। गुल बेगम की बात पर जहाँ वो सब हंसे थे वहीं अली ने मुंह बनाया था। मामा आप ये अच्छा नहीं कर रही। ये चिपकली मुझसे छोटी है, इसका तो निकाह कर दिया। निकाह ही क्या है, रुखसती तो नहीं हुई ना। देखे मामा कितनी जल्दी है इसे रुखसती की। अली ने दुहाई दी। बेटा शादी करने के लिए पहले कुछ कमाना पड़ता है। कल को कोई रिश्ता देने आ जाए तो मैं क्या बताऊंगी कि मेरा बेटा 6 साल से बीएस कर रहा है। माँ ये मेरी मेहनत का नतीजा है। मेहनत की बात तुम ना ही करो करेले। अगर यूनिवर्सिटी में लड़कियां ताड़ने के अलावा कोई काम किया होता तो आज ये नौबत ना आती। तुम क्यों जलती पर तेल छिड़क रही हो? मैं मामा से बात कर रहा हूँ, तुमसे नहीं। अली ने खूनख्वार नज़रों से इसे घूरा था। तो मैं भी अपनी मामा से ही बात कर रही हूँ, समझे तुम? लेकिन पहले मैं बात कर रहा था। तुम अभी आए हो, मैं आधे घंटे से मामा के पास बैठी हूँ। नैना भी कुर्सी से उठी थी। तुम चाहती ही नहीं हो मेरी शादी हो, लेकिन देखना वो डॉक्टर आलिया, इसी से शादी करूँगा मैं। अली की बात पर अब नैना और गुल बेगम का कहका बेसाख्ता था। ओह मेरा प्यारा भाई, तुम भी कैसे कैसे ख्वाब देखते हो। नैना ने प्यार से इसके गाल खींचे थे। अली ने घूर कर गुल बेगम को देखा था, जो अब हंसी जब कर रही थी। हंस लें आप, आज मुझे यकीन आ गया है, मुझे किसी यतीम खाने से ही लाया था आपने। अली तो जज्बाती ही हो गया था। अगर यतीम खाने से ही लेना होता तो हम कोई अच्छा पीस ना ले लेते। नैना की जबान कहाँ चुप रह सकती थी। तुम मेरी बहन ही नहीं हो, मेरी बहन मिली है। मलिहा इधर आओ जल्दी। अली को अब मलिहा नज़र आ गई थी, इसलिए जल्दी से इसकी तरफ हुआ। क्या हुआ अली भाई? वो अजली मासूमियत से बोली थी। मुझे शादी करनी है। लेकिन आपसे शादी कौन करेगा? मलिहा ने नॉर्मल बात की थी, पर पीछे से आते अलीहान के कहके ने लॉन में जल तरंग बिखेरे थे। गुल बेगम और नैना भी हंसते हंसते बेहाल हुई थी। आज अली की किस्मत ही ख़राब चल रही थी। मेरा मतलब था कि किससे शादी करेंगे आप? अली का ऑफ मूड देखते इसने अपनी बात को दुरुस्त किया। डॉक्टर आलिया से। मिली बैठो तुम, छोड़ो इसे। गुल बेगम की बात सुनते इसने एक नज़र आलिहान को देखा, जो इसे ही देख रहा था। सुबह से वो इसके इर्द गिर्द पाया जा रहा था। मलिया की बर्दाश्त की हद ख़त्म हो रही थी। खड़ी क्यों हो, बैठो ना। जी बैठ रही। अस्सलाम वालेकुम। लो जी, तोड़ी ही कसर थी। शर्म कर लो साले, इस घर का इकलौता जवाई हूँ मैं। हादी ने अली की कमर में एक थप्पड़ जड़ा था और आलियान के गले मिला था। मलिया को थोड़ी सी हैरानगी हुई थी, कहाँ वो इससे बात करने का रवादार नहीं था और अब गले मिला जा रहा था। ये पाकिस्तान और इंडिया की दोस्ती कब हुई? जी नहीं, हमारी दोस्ती तो पाकिस्तान और चाइना की तरह है। हादी काफ़ी गर्मजोशी से सबको मिल रहा था। इसके सामने आते ही जैसे मिली को वो सारी तस्वीरें, आलियान के लगाए इल्ज़ाम, शहरियार की बातें एक एक करके सब याद आया था। कैसी हो गुड़िया? मिली यार, तुमसे बात कर रहा हूँ, कैसी हो? इसे जवाब ना देते देख हादी फिर से बोला। ठीक। एक लफ्ज़ी जवाब देते वो वहाँ से वॉक आउट कर गई थी। और वो लॉन जहाँ कुछ देर पहले कह के गूंज रहे थे, अब वहाँ वो सब एक दूसरे से नज़रें चुरा रहे थे। अलिहान की नज़रों ने दूर तक इसका पीछा किया था। वो जितनी कोशिश कर रहा था सब नाकाम ही जा रही थी। तो खुद बता, क्या तेरा मुस्कुराना बनता है? मैं रो रहा हूँ, तेरा चुप कराना बनता है। उंगलियां फेर कर भी जिस मसले का हल ना निकले, ऐसी हालत में सर दबाना तो बनता है। तुम जो कहते हो हर बेवफा पर लानत हो, ऐसे तो फिर आपका भी मुंह छिपाना बनता है। प्लीज़ मलिया, एक दफ़ा इसे माफ़ कर तो दो, मेरे लिए ही सही। हादी इसके सामने बैठा कब से इसे समझा रहा था। जनवरी की ठंडी रात वह अपने गिर्द शॉल लपेटे बालकनी में झूले पर बैठी अपनी ही सोचों में गुम थी। एक वक्त आता है जब इंसान को सबसे नफरत हो जाती है। वो सबसे दूर चला जाना चाहता है, जहाँ कोई भी पुरानी तरह यादें ना हों, जहाँ किसी की याद ना आए, बस इंसान हो और इसकी तन्हाई। मैंने ज़िंदगी को जाना है तो मुझे लगा है मरने से ज़्यादा जीना मुश्किल होता है। मैं फरिश्ता नहीं हूँ, मुझे भी दर्द होता है। मुझे भी लोगों की बातें याद रहती हैं।
میرے ساتھ جو ہوا اس کا قصوروار میں کسی کو نہیں سمجھتی، پر اس شخص نے مجھ پر زندگی اتنی تنگ کر دی کہ مجھے اپنا وجود بے معنی سا لگنے لگا۔ میں اتنی خاموش ہو گئی کہ مجھے لگا میں شاید بولنا ہی بھول گئی ہوں۔ ان کے لہجے میں میرے لیے جو نفرت ہوتی تھی، مجھے لگا شاید میں اسی سلوک کی مستحق ہوں۔ میری خاموشی کو میرا اقرار سمجھا گیا۔ مجھے میرا آپ مجرم لگنے لگا تھا۔ میں اب خود کو ایک قاتل ہی سمجھتی تھی، لیکن میں کبھی ان سے نہیں پوچھ سکتی تھی کہ جب 4 سال پہلے وہ ایک 16 سالہ لڑکی کے پاس رات کے سائے میں گئے تو اس کی حالت دیکھ کر کیا انہیں اندازہ نہیں ہوا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ کیا اس ڈری سہمی لڑکی پر انہیں ترس نہیں آیا؟ وہ جو اسے اپنا مسیحا سمجھ کر اپنی حالت بتا رہی تھی، کیا اسے اس لڑکی کے چہرے پر نیل، اس کی پھٹی قمیص، منہ پر تھپڑوں کے نشان، کیا وہ یہ سب نہیں دیکھ پایا تھا؟ یا دیکھ کر بھی انجان بنا رہا؟ الیحان بالون کے پاس ہی رکا تھا، ایک خود غرض لڑکی جس نے اپنی غرض کے لیے الیحان آفریدی کا ہنستا بستا آشیانہ اجاڑ دیا۔ اس کے زہریلے جملے ہر وقت میرے کانوں میں گونجتے رہتے تھے۔ وہ مجھ سے بدلہ لینا چاہتا تھا تو مجھے قتل کر دیتا۔ قتل کا بدلہ تو قتل ہوتا ہے نا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے ایک لڑکی کو اپنے پیار کے جال میں پھنسایا، اس سے وعدے کیے کہ پہلے جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاؤ اور ایک نئی شروعات کرتے ہیں۔ مجھے جب جب لگا کہ یہ سب ایک ڈرامہ ہے، اس نے مجھے غلط ثابت کر دیا۔ ملیحہ خوش رہنے لگی۔ رات کو میں سوتی تو آنے والی زندگی کے بارے میں ہزاروں خواب بنتی۔ میں خود کو ہواؤں میں تصور کرتی۔ میری ساری رات جاگتے سوتے خواب دیکھتے گزر جاتی۔ وہ سانس لینے کو رکی تھی۔ مجھے خوابوں میں ڈر آتا تھا، اندھیرے میں سائے نظر آتے تھے، بارش میں اپنے ماں باپ کے قاتل نظر آتے تھے، لیکن اس وقت میرے حواسوں پر صرف الیحان آفریدی چھا گیا۔ اس کی شرارتیں، اس کی باتیں، اس کا مجھے اہمیت دینا، یہ سب تو کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا میں نے۔ وہ جب میرا خیال رکھتا تو میں سب بھول جاتی۔ وہ ایک دفعہ پیار سے بلا لیتا تو ملیحہ کے چہرے پر ہزاروں رنگ بکھر جاتے۔ وہ بات کرتے کرتے ہنسی تھی، ہادی کی آنکھوں میں نمی اتری تھی، جبکہ الیحان کو لگا تھا کہ اس سے آگے وہ برداشت نہیں کر پائے گا۔ پھر ہزاروں خواب آنکھوں میں بسا کر مجھے اس کی دلہن بنایا گیا۔ اس کے بے تابیاں، اس کے شوق جملے مجھے کمرے میں سنائی دیتے تو میں سمٹ جاتی۔ وہ کمال کا فن جانتا تھا لوگوں کو بہلانے کا۔ پھر اس دلہن کو ایک خود غرض بے وفا لڑکی بولا گیا۔ اس نے سمجھا یہ سب مذاق ہے، لیکن جب پہلا تھپڑ پڑا تو سب سمجھ آ گئی۔ ایک پل لگا تھا اور ہزاروں خواب آنکھوں کے سامنے ٹوٹ کر کرچیاں کرچیاں ہو گئے، اور ان کرچیوں کی چبھن اب تک مجھے اذیت دیتی ہے۔ ایک وقت آیا جب مجھے لگنے لگا کہ الیحان ویسا نہیں ہے جیسا بنتا ہے، لیکن وہ بھی میری خام خیالی نکلا۔ مجھے لگا تھا الیحان کچھ بھی ہو جائے میرے کیریکٹر پر اگر بات آئے تو برداشت نہیں کرے گا۔ وہ غصہ کرتا تھا، طنز مارتا تھا، اذیت دیتا تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں مجھے یہ لگتا تھا وہ یہ سب کرنا نہیں چاہتا۔ وہ اندر سے ایسا نہیں ہے، لیکن میں نے کہا نہیں، یہ میری خام خیالی تھی۔ چند تصویریں دیکھ اس نے اور بنا کچھ سوچے سمجھے بول دیا کہ میں ملیحہ ملک ایک گندی نالی کا گندا کیڑا ہوں۔ غصے میں بنا سچائی جانے، بنا ایک بار مجھ سے پوچھے صرف الزام لگایا، کیونکہ ان کے پاس ثبوت تھے۔ انہیں یہ بھی پتہ نہیں چلا کہ تصویریں میں جو لڑکی موجود ہے وہ ان کے بیوی کے رتبے پر فائز ہے۔ میں نے جس الزام سے بچنے کے لیے ساری زندگی اذیتیں جھیلی، وہ ایک لمحے میں مجھ پر لگا دیا گیا۔ مجھ سے میری صفائی بھی نہیں مانگی گئی۔ مجھے بولا گیا کہ میں ایک بد کردار لڑکی ہوں اور وہ مجھے اب برداشت نہیں کر سکتے۔ اور پھر جب میں گھر سے باہر جا رہی تھی تو یہ پتہ ہونے کے باوجود کہ میں نے اتنے سالوں سے باہر کی دنیا نہیں دیکھی، میں جیسی بھی تھی ان کی نظروں میں، لیکن تھی تو ایک لڑکی نا۔ انہوں نے ایک دفعہ نہیں پکارا، نہ مجھے روکا۔ آرزوؤں کا دامن ٹوٹا تھا، لیکن وہ بے دردی سے انہیں صاف کر گئی تھی۔ پھر کہانی میں ایک ٹوئسٹ آیا۔ ہادی مرزا نے الیحان آفریدی کو بتایا کہ اس کی بیوی پارسا ہے، وہ ایسی نہیں ہو سکتی۔ پھر الیحان کے سامنے لاریب کی سچائی آئی۔ اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ اسے لگا کہ وہ تو ملیحہ سے پیار کرتا ہے، اور یہ جو کچھ ہوا وہ ایسا کرنا نہیں چاہتا تھا، بس غصے میں آ کر دیا۔ غصے میں آ کر اس نے ڈرنک کی حالت میں ایک لڑکی جو بے شک اس کی بیوی تھی، اس کے ساتھ زبردستی کی۔ الیحان نے زور سے اپنی آنکھیں میچی تھی۔
غصے میں آ کر اس نے اپنی بیوی کو اندھیرے میں بند کر دیا، یہ جانتے ہوئے بھی اس کی بیوی کو اندھیرے سے فوبیا ہے، وہ زیادہ دیر اندھیرے میں رہے تو مر بھی سکتی ہے۔ غصے میں آ کر وہ اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھاتا ہے۔ اسے غصے میں یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ کوئی 2 دن سے بھوکا ہے یا 4 دن سے۔ اسے غصے میں یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ وہ جو بول رہا ہے اس سے کسی کو کتنی اذیت پہنچ رہی ہے۔ پھر شہریار واپس آتا ہے، ملیحہ کو پکڑ لیتا ہے۔ آلیان اسے بچاتا ہے اور کہتا ہے جو کچھ ہوا اسے بھول جاؤ، میں نے غلطی کر دی، ایک غلطی جس کی وجہ سے ایک جیتا جاگتا انسان خود سے نفرت کرنے پر مجبور ہو گیا۔ ایک انسان خود سے نظریں ملانے کے قابل نہیں رہا۔ اس پر زندگی اتنی تنگ ہو گئی وہ تھک کر مرنے چلا تھا، لیکن کیونکہ اب اسے غلطی کا احساس ہو گیا تھا اور کیونکہ گزرا وقت واپس نہیں آ سکتا، اسی لیے میں یعنی ملیحہ ملک جس پر ایک بد کردار، خود غرض اور قاتلہ کا الزام فائز تھا، وہ اب مٹ گیا ہے۔ اسی لیے میں سب بھول کر اسے معاف کر دوں، کیونکہ اس کے علاوہ میرا کوئی والی وارث نہیں ہے، نہ میرا باپ ہے نہ میری ماں جو سمجھ سکے کہ اس شخص نے ان کی بیٹی کی زندگی برباد کر دی اور اب وہ اسے اس کے ساتھ نہیں رہنے دیں گے۔ ہادی کا سر مزید جھک گیا تھا، ملیحہ کا ایک ایک لفظ سچا تھا۔ وہ چپ چاپ جھولے سے اٹھتی جا کر جنگلے کے پاس کھڑی ہوئی تھی، شاید وہ خود کو مضبوط ظاہر کرنے کے لیے ہادی کے سامنے رونا نہیں چاہتی تھی۔ آپ نے بھی بھائی ہونے کا فرض ادا نہیں کیا، آپ میرے بھائی کبھی بنے ہی نہیں، آپ ہمیشہ آلیان آفریدی کے دوست رہیں۔ پتہ ہے اگر میری جگہ آپ کی سگی بہن ہوتی تو کیا آپ تب بھی اسے کہتے کہ سمجھوتا کر لو، اس شخص کو معاف کر دو؟ ملیحہ کے سوالوں نے اسے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ واقعی پہلی والی ملیحہ نہیں رہی تھی، اسے اب بولنا آ گیا تھا، اپنے لیے لڑنا آ گیا تھا۔ ہادی کچھ نہیں بولا تھا، اس کے پاس بولنے کو کچھ بچا ہی نہیں تھا۔ وہ باہر بڑھا تھا، ایک نظر آلیان کو دیکھا تھا، وہ بے شک اس کا جگری یار تھا، پر واقعی اس نے غلطی کی تھی اور اب وہ اس غلطی کو سدھار نہیں سکتا تھا۔ آلیان نے ایک بے بس نظر اٹھائی تھی، پر وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتا نفی میں سر ہلا گیا تھا، ایک آنسو بہت خاموشی سے نیچے گرا تھا۔ وہ ملیحہ کی طرف بڑھا تھا، لیکن ہادی نے اس کا ہاتھ تھام کر پھر سے نفی میں سر ہلایا تھا، ایک بے بس نظر اس پر ڈالتے جو ستاروں کی کوچ میں مصروف تھی۔ آلیان کو پتا تھا وہ اس وقت رو رہی ہے، اپنی ماما اپنے بابا سے شکوے کر رہی ہے کہ وہ اسے اس ظالم دنیا میں کیوں چھوڑ کر چلے گئے، پر وہ آگے نہیں بڑھ سکتا تھا، گناہوں کا کوئی کفارہ ادا نہیں کیا جا سکتا تھا، اس نے ملیحہ کو کھو دیا تھا، اس کے حصے میں اب ہجر ہی تھا۔ چلو علی، ہادی کی آواز آئی تھی ملیحہ کو، پر وہ مڑ کر نہیں دیکھنا چاہتی تھی، اسے پتا تھا وہ اب رو رہا ہے جو کبھی پتھر دل تھا، لیکن وہ بھی تو اب پتھر دل بن چکی تھی جس کا دل موم نہیں ہو سکتا تھا۔ میں ایک دفعہ ملیحہ سے میں نے کہا چلو علی، ہادی اسے کھینچ کر باہر لے گیا تھا، وہ سسکی تھی، اب سارے آنسوؤں کے بندھن ٹوٹے تھے، سینے میں کئی درد اٹھا تھا، وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی، یہی اس کی بے بسی تھی۔ اس درد کی دنیا سے گزر کیوں نہیں جاتے؟ یہ لوگ بھی کیا لوگ ہیں، مر کیوں نہیں جاتے؟ ہے کون زمانے میں میرا پوچھنے والا ناداں ہے جو کہتے ہیں گھر کیوں نہیں جاتے؟ شعلے ہیں تو کیوں نہیں بھڑکتے نہیں دیکھا؟ ہے خاک تو راہوں میں بکھرے کیوں نہیں جاتے؟ آنسو بھی ہیں آنکھوں میں، دعائیں بھی ہیں لب پر، بگڑے ہوئے حالات سنور کیوں نہیں جاتے؟ بھائی آپ کیوں جا رہے ہیں؟ وہ یہی چاہتی ہے۔ آلیان نے سر صوفے کی پت سے ٹکایا، 3 دن سے وہ اس دشمن جان سے بھاگ رہا تھا، خود کو مصروف ظاہر کر رہا تھا، وہ اسے چھوڑ نہیں سکتا تھا، اس لیے اس سے دور جا رہا تھا، شاید یہی بہتر تھا۔ وہ ابھی غصے میں ہے، وہ آپ کو معاف کر دے گی، میں نہیں چاہتا وہ مجھے معاف کرے، پر بھائی مجھے میری سزا کاٹنے دو۔ نینا نہیں تو میں ساری زندگی سر اٹھا کر اس سے بات نہیں کر سکوں گا، میں آپ کے بغیر کیسے؟ آلیان کچھ نہیں بولا تھا، بس چپ چاپ اسے گلے لگا گیا تھا۔ ہادی تمہارا خیال رکھے گا، اور اگر علی نے تنگ کیا تو مجھے بتانا، اس گدھے کو دیکھ لوں گا میں۔ نینا اس کی بات پر ہلکا سا ہنسی تھی، اگر میں نے کبھی پکارا تو واپس آئیں گے؟ کچھ دیر کے لیے وہ چپ ہوا تھا، یہ دل اب بس اس کی پکار سن کر رکے گا، میری ساری زندگی اس امید میں ہی بسر ہوگی کہ وہ ایک دن مجھے پکارے گی۔ آنکھیں نم ہو رہی تھی، لیکن وہ بہن کے سامنے رو کر کمزور نہیں بننا چاہتا تھا۔ رات بہت ہو گئی ہے، سو جاؤ، وہ اس کے بال سہلاتے وہاں سے اٹھا تھا۔ الجھے تو تلخیوں کی بھی حد گزر گئے، ٹوٹے تو کرچیوں کی بھی حد سے گزر گئے، نفرت ہوئی کسی سے تو بے انتہا ہوئی، چاہا تو
चाहतों की भी हद से गुजर गए। हमने तो खुदा से कुछ भी ना मांगा, मगर इसे मांगा तो सिसकियों की भी हद से गुजर गए। हमने भी जिंदगी को तमाशा ही बना दिया, इससे गुजर गए कभी खुद से गुजर गए। रात के 12 बज रहे थे जब कोई मलिया के कमरे में आया था। इसे पता था वो आज सो नहीं रही होगी, और ऐसा ही था। वो सामने ही सोफे पर सर घुटनों में दिए कई सोचों में गुम थी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर इसने सर उठाया था। आज 3 दिनों बाद वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे। आप? थोड़ी देर के लिए आया हूँ, चला जाऊँगा। इससे पहले कि वो कुछ बोलती, आलिहान पहले ही बोल उठा था। मलिया ने गौर से इसे देखा था। बड़ी शेव, सुर्ख आंखें, सख्ती से भींचे हुए होंठ। इसने नज़रों का जाविया बदला था। बहुत अच्छा किया तुमने मुझे माफ़ नहीं किया। वो जाकर सोफे पर बैठा था। मैं माफ़ी के लायक था भी नहीं। तुम खड़ी क्यों हो? बैठो ना प्लीज़। इसे लगा था वो माफ़ी मांगनेगा, लेकिन वो तो बिल्कुल नॉर्मल बात कर रहा था, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। वो चुप करके एक तरफ बैठ गई थी, नज़रें ज़मीन पर गिराई थी, जबकि खुद पर इसकी नज़रों वो मुसलसल महसूस कर रही थी। 5 मिनट हो गए थे वो मुसलसल इसे देख रहा था। कमरे में पुरस्कार खामोशी कायम थी। मुझे समझ नहीं आ रहा क्या बोलूं। कुछ देर बाद इसकी आवाज़ गूंजी थी। पहले मैं कितनी आसानी से तुमसे बात कर लेता था ना। गुस्सा ही तो करना होता था, इल्ज़ाम लगाने होते थे, अजियत पहुंचानी होती थी। वो सब कितनी आसानी से बिना सोचे समझे बोल देता था। वो बात करते करते हंसा था। अजीब हंसी थी, शायद सब कुछ खो देने का गम की हंसी। लेकिन अब सब बदल गया था। मैं अपनी गलतियों की सफाई देने नहीं आया। मुझे अंदाज़ा है मेरे गुनाहों का कोई कफारा अदा नहीं हो सकता। एक बात कहनी थी बस। इसकी नज़रें मुसलसल मलिहा पर थी, जैसे हटाई तो गुनाह होगा। मैं चाहकर भी तुम्हें अजियत पहुंचाकर खुश नहीं हो सका। मलिया ने हैरानगी से इसकी तरफ देखा था। वो इसे ही देख रहा था। इसने दोबारा नज़रें ज़मीन पर गिराई थी। हाँ, मुझे लगता था मैं तुमसे बदला ले लूँगा तो मुझे खुशी होगी, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ। मुझे 4 साल पहले भी तुम्हारे कांच भरी आंखों अजियत देती थी, और आज भी देती है। इसने गहरा सांस हवा के सुपुर्द किया था, जैसे आंसू जब्त कर रहा हूँ। तुमसे दूर जा रहा हूँ क्योंकि तुम्हें छोड़ नहीं सकता। हाँ, तुम्हें यह सब धोखा लगेगा, एक ड्रामा लगेगा। अगर मैं भी तुम्हारी जगह होता तो शायद मैं भी ऐसा ही करता, लेकिन तुम्हें दुख पहुंचा कर मुझे जो सुकून मिलना चाहिए था वो नहीं मिल सका। मैं हमेशा बेसुकून रहा। तंगा कर मैंने तुमसे उलझना शुरू कर दिया, अपना रवैया और तलक कर दिया, क्योंकि मैं मर्द था, मुझ में अना थी। मैं ये कबूल नहीं कर सकता था कि मेरा दिल झुक जाए। पर देखो अल्लाह ने मुझे कैसी सज़ा दी कि मैं जिसे सजा दे रहा था अजियत पहुंचाता रहा। इससे ही इश्क हो गया। मलिया ने एकदम से अपनी नज़रें उठाई थी। इसका दिल क्या था, यकीन कर लो ये लहजा झूठा नहीं है, पर तुम्हें यकीन नहीं आएगा, पर ये ही सच है। मैं ये बातें इसीलिए नहीं कर रहा कि मैं तुम्हारी नज़रों में अच्छा बनना चाहता हूँ। मैं इसीलिए सब बता रहा हूँ क्योंकि वो फिर से रुका था। इसके लहजे में नमी शामिल हो रही थी, क्योंकि शायद आज के बाद हम कभी ना मिल सके। ये बात करना इसके लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। वो आज कोई सफाई नहीं दे रहा था। आज वो अपने कसूर बताने आया था। मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि तुम मेरे दिल में आने वाली पहली लड़की हो। तुमने हमेशा यही समझा कि मैं लारैब से मोहब्बत करता हूँ, जबकि मुझे इससे कभी मोहब्बत थी ही नहीं। लेकिन मुझे बाबा से मोहब्बत थी। वो शुरू से मेरे साथ पढ़ती थी, मेरी अच्छी दोस्त थी, लेकिन इससे शादी करने का कभी नहीं सोचा मैंने। मुझे लगा था इसमें वो खूबियाँ नहीं हैं जो मैं अपनी लाइफ पार्टनर के लिए सोचता था। पर बाबा मेरे बेस्ट फ्रेंड, इनकी यह ख्वाहिश थी, क्योंकि इनकी एक ही बहन थी। वो अपना रिश्ता मजबूत करना चाहते थे। इन्होंने मुझ पर अपनी मर्जी मुसल्लत नहीं की थी, बस अपनी ख्वाहिश का इजहार किया था, और मुझे इनका मान रखना था। इन्हें पता था अलिहान इनकी कोई बात नहीं टालता। मैं इनका मान नहीं तोड़ना चाहता था। वो एकदम सोफे से उठा था। मलिया ने इसकी पुश्त देखी थी। क्या ये सब सच था? मुझे लगा था मैं तुमसे निकाह करके इनका मान तोड़ दूंगा। वो लड़की जो मेरे नाम से शायद बचपन से मंसूब थी, मैं इसे धोखा नहीं दे सकता था। पर मैंने पूरी तैयारी की थी तुम्हें बचाने की। बहुत मुश्किल से पुलिस को अपने साथ जाने के लिए तैयार किया था। वकील से कस्टडी पेपर्स भी तैयार करवा लिए थे। मुझे यकीन था तुम इनकार कर दोगी, और अगर इन लोगों ने तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती की तो पुलिस तो मेरे साथ थी। हमारा केस मजबूत होगा और तुम्हारी कस्टडी हमें मिल जाएगी। मुझे तुम्हारे चेहरे पर इस हैवान के निशानात भी नजर आए थे। मैंने अपनी तरफ से पूरी तैयारी की थी, लेकिन मलिया सांस रोके इसे सुन रही थी। ये सब इसके लिए नया था। सब उल्टा हो गया। फिर मैंने मामा को बोला कि वो बाबा को
सच्चाई बता दें, मैं धोखेबाज नहीं बनना चाहता था, पर मैं बन गया। लारेब ने इतने लोगों में मुझे एक धोखेबाज बोल दिया। मैं खुद को इसका कसूरवार समझने लगा। मुझे लगा मैंने इसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। मैं तुम्हें नहीं जानता था, पर मैं इसे जानता था। मैंने इसकी बात का यकीन किया। मलिया ने जब से आंखें बंद की थी। मुझे तुम पर गुस्सा था, पर मुझे ये भी पता था बाबा को कभी नहीं मार सकती। अपनी सारी बर्बादी का सबब मैं खुद था, लेकिन इल्ज़ाम तुम पर लगा दिया मैंने। तुम्हारी खामोशी मुझे खटकती थी। तुमसे शादी का ड्रामा किया मुझे लगा। हादी, मलिया ने जोर से अपनी आंखें मींची थी। लारेब के बारे में सब पता था। वो मुझे धोखा दे रही थी, लेकिन वो थी एक लड़की। मैं इसे इतनी बिखरी हालत में घर से नहीं निकाल सकता था, लेकिन मैं तुम्हें इससे दूर रखना चाहता था। वो जुनूनी थी। मुझे लगा था वो तुम्हें नुकसान पहुंचाएगी। कुलसुम को मैंने बोला था वो लारेब पर नज़र रखे। इसका मतलब लारेब इन दोनों के दरमियान बदगुमानियां पैदा कर रही थी। अलीहान इसे शादी नहीं करने वाला था। इस दिन मुझे बताया गया कि हादी घर आया है, पर तुमने मुझसे झूठ बोला कि वो नहीं आया। हादी मेरा दोस्त था, भाइयों जैसा, लेकिन मैं अपनी चीज़ों को लेकर बहुत जज्बाती हूँ। जिस दिन हादी ने तुमसे शादी वो पल भर के लिए रुका था, ये बात ही तकलीफदा थी। शादी करने की बात की मुझे इस दिन ही इससे नफरत हो गई थी। मुझे लगा वो तुम्हें मुझसे छीन लेगा। मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था। वो तुमसे अटैच था। तुम इससे बातें करती थी, इसकी बातें मानती थी। तुम्हें इससे डर नहीं लगता था। मुझे लगा कि अगर मामा तुम्हें मुझे छोड़कर इसे अपनाने का आई एम सॉरी, मैं फिर वही बातें कर रहा हूँ जिससे तुम्हें अजियत पहुँचती है, लेकिन आलियान आफरीदी ने हमेशा तुम्हें अजियत ही पहुँचाई है। तुम कभी माफ़ मत करना मुझे। 2 कदम चलकर इसके करीब आया था। शायद मेरी यही सज़ा है कि मैं जिससे मोहब्बत कर बैठा हूँ वो मुझसे नफरत करता है। तुमसे दूर जाकर मैं खुद को बहुत बड़ी सज़ा दे रहा हूँ। तुम्हें इस ज़बरदस्ती के रिश्ते से आज़ाद ना देकर मैं फिर से खुद गर्ज बन रहा हूँ, लेकिन बहुत जल्द मैं तुम्हें इस रिश्ते से आज़ाद कर दूंगा। वो ठहर ठहर कर बोल रहा था। आंसू इसकी पलकों से गिर रहे थे। वो अपना जब्त खो रहा था। इससे मिलने के लिए वो आगे बढ़ा था, लेकिन वो 2 कदम पीछे हो गई थी। अलियान ने जोर से अपनी मुट्ठियां पीछी थी, आंसुओं को बेदर्दी से साफ करके 1 कदम पीछे बढ़ाया था। अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे। मेरे जाने से तुम्हें खुशी हुई है। मैं इस खुशी को बरकरार रखूंगा। कभी तुम्हारे सामने नहीं आऊँगा, मर कर भी नहीं। याद रखना, अलीहान आफरीदी ने तुम्हारी बात का मान रख लिया है, और ये मान मैं कभी नहीं तोड़ूंगा। मलिया इसकी तरफ नहीं देख पा रही थी। वो देखना भी नहीं चाहती थी। तुमने मुझे बहुत बड़ी सज़ा दे दी है। ये बहुत अजियत देगी, लेकिन मैं जानता हूँ मैं इसी लायक हूँ। काश आज की रात ख़त्म ना हो, मैं तुम्हें यूं ही देखता रहूँ, क्योंकि कल से तुम्हारा ये चेहरा कभी। आंसू मुसलसल बह रहे थे। मलिया ने जोर से अपनी मुट्ठियां बीची थी। वो गर्दन झुकाए खड़ी थी। इसे पता था वो इसकी तरफ नहीं देख सकेगी। ये ऐसी सज़ा है जो कभी ख़त्म नहीं होगी। काश मोहब्बतों में भी सजाए मौत दी जाती। ये उम्र भर हिजर की सज़ा काटना बहुत मुश्किल है। वो कब का जा चुका था। पता नहीं कितनी देर वो खड़ा इसे देखता रहा कि वो कुछ बोले, पर मलिया की चुप नहीं टूटी थी। लेकिन आलियान अफरीदी टूट गया। वो कमरे में पहुंचता बच्चों की तरह फूट फूट कर रो दिया। वो अपनी मोहब्बत से दूर चला जाएगा। वो आखिरी बार इससे मिलने भी नहीं। इसकी तो छोटी सी चोट देखकर वो परेशान हो जाती थी, किसी के भी आंसुओं से पिघल जाती थी, लेकिन आज इसकी तड़प, इसके आंसू, वो किसी चीज़ से कमज़ोर नहीं पड़ी। वो अभी तक खाली खाली नज़रों से कमरे को देख रहा था। इसे 2 दिन पहले अपनी और लारेब की मुलाकात याद आई थी। मलिया, ये तुम्हारी कसूरवार है। इसको सज़ा भी तुम ही दोगी। हादी की आवाज़ पर इसने सर उठाया था। आज लारेब की गर्दन झुकी हुई थी। इसकी अकड़, वो गुरूर, वो शौक़ी, वो आंखें में हर चीज़ हासिल करने का जुनून कुछ भी तो नहीं रहा। आज मलिया इसके सामने सर उठा के खड़ी थी। मलिया के पीछे कितने लोग थे। एक वक्त था जब वो अकेली थी और लारेब से सब हमदर्दियाँ करते थे। इसे आज वो ख्वाब याद आया था। वो नूरानी चेहरा, इसके मामा इसे तसल्ली देने आई थी, इसे बताने आई थी कि अल्लाह सब देख रहा है। एक दिन आएगा, वो इंसाफ करेगा, वो हिसाब करेगा, और इसे हिसाब करते देर नहीं लगती। पता है लारेब, जब मैंने पहली दफ़ा तुम्हें देखा तो मैं अपनी नज़र तुम्हारे चेहरे से हटा नहीं सकी। मैं बेयकीनी से तुम्हें देख रही थी। कोई इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है? मुझे लगा तुम परी हो कोई, या शहजादी। तुम्हें ही आलियान की दुल्हन बनना चाहिए। लेकिन इस दिन मुझे पता चला कि हसीन चेहरों के पीछे जहरीले सांप छुपे होते हैं। इस दिन मुझे एहसास हुआ कि चेहरों की खूबसूरती कोई अहमियत नहीं रखती, क्योंकि इस रात के बाद मैंने जब भी तुम्हें देखा मुझे तुमसे नफरत महसूस हुई। तुम्हारा खूबसूरत चेहरा बहुत भयानक नजर आया था। लारेब,
کارپیٹ پر گری تھی، آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ مجھے معاف کر دو، میں بھٹک گئی تھی، مجھے جو چاہیے سزا دے لو۔ معاف؟ سزا؟ مجھے کیا ملے گا تمہیں سزا دے کر؟ ہاں، معاف کرنے سے اللہ تعالیٰ اجر دے گے مجھے، لیکن سزا دینے سے کچھ نہیں ملے گا، نہ سکون نہ اجر۔ اس کی آنکھوں میں عجیب چمک تھی، وہ بہادر بن گئی تھی، اور بہادر لوگ سزا نہیں دیتے۔ وہ بول رہی تھی اور اس کے الفاظ آلیان آفریدی کے دل پر گہرا وار کر رہے تھے۔ مجھے آج تک یہ سمجھ نہیں آئی کہ بدلے لے کر لوگوں کو کیا حاصل ہوتا ہے۔ آلیان کو لگا تھا وہ لاریب کو نہیں، اسے باتیں سنا رہی ہے۔ خدا کی قسم لاریب، اگر تمہیں سزا دینے سے میرا ماں باپ لوٹ آتے، میرا بچپن لوٹ آتا، میں اپنا ماضی بھول جاتی اور اپنے اوپر ہوئے ستموں کو بھول جاتی، تو میں تمہیں ضرور سزا دیتی، تمہیں کبھی نہ بخشتی۔ میں نے تمہیں معاف کیا لاریب، پتہ ہے کیوں؟ لاریب نے نم پلکیں اٹھائی تھی۔ کیونکہ میرے اللہ نے مجھے نوازا ہے، میرے صبر کا اجر مجھے دیا ہے۔ دیکھو آج میرے پاس سب کچھ ہے، ایک وقت تھا جب یہ سب تمہارے پاس تھا، آج تمہارے پاس کیا ہے؟ نہ شوہر، نہ ماں باپ، نہ فیملی۔ لاریب کی ہچکیاں سب کو سنائی تھی۔ مجھے سزا دینے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، اللہ نے حساب کر دیا، اور بے شک وہ بہترین حساب کرنے والا ہے۔ اللہ سے کہو کہ وہ تمہیں معاف کر دیں۔ وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھی تھی۔ مجھے معاف نہ کرو، مجھے سزا دو، مجھے مار دو، میں اب جی کر کیا کروں گی؟ لاریب کی آواز پر وہ رکی تھی۔ مر تو تم بہت پہلے گئی تھی لاریب، اب زندہ ہونے کا وقت ہے، اب گناہوں کا کفارہ کرنے کا وقت ہے، اپنی آخرت سنوارنے کا وقت ہے۔ وہ جاتے جاتے لاریب کو شاید جینے کیوں امنگ دے گئی تھی، پتہ نہیں وہ کیا چیز تھی۔ ہادی ٹھیک کہتا تھا، وہ کسی پرستان کی پری تھی جو بھول کر اس ظالم دنیا میں آ گئی تھی۔ حال دور کہیں سے فجر کی اذانیں گونجی تھی۔ وہ 12 بجے کمرے میں آیا تھا۔ 2 گھنٹے وہ دروازے پر کھڑا صرف اسے دیکھتا رہا، پاگلوں کی طرح، دیوانوں کی طرح۔ اسے بولا بھی کہ تم سو جاؤ، میں چلا جاؤں گا۔ تھوڑی دیر میں ملیحہ صوفے پر بیٹھی رہی اور وہ دروازے پر کھڑا رہا۔ وہ اسے سننا چاہتا تھا، لیکن وہ نہیں بولی، اس کی چپ نہیں ٹوٹی۔ الیحان بہت آہستہ سے لبوں سے جنبش دی تھی۔ میں نے آج آپ کو بھی کھو دیا، صدائیں دیتے ہوئے اور خاک اڑاتے ہوئے میں اپنے آپ سے گزرا ہوں تجھ تک آتے ہوئے۔ پھر اس کے بعد زمانے نے رون ڈالا مجھے، میں گر پڑا تھا کسی اور کو اٹھاتے ہوئے۔ کہانی ختم ہوئی، اور ایسے ختم ہوئی کہ لوگ رونے لگے تالیاں بجاتے ہوئے۔ اپنی پیکنگ کرتا وہ نیچے بڑھا تھا، سامنے ہی اس دشمن جان کا کمرہ تھا۔ وہ کچھ پل وہاں رکا تھا، اس کی آنکھیں بھیگنے لگی تھی۔ ملیحہ لبوں نے بہت ہلکی سی جنبش کی تھی۔ دروازے کے اس پار کسی کا دل بے چین ہوا تھا، اسے لگا تھا کسی نے اسے پکارا ہے۔ وہ تڑپتی تھی، پر کیوں؟ ہم کبھی نہ ملنے کے لیے بچھڑ رہے ہیں جانا۔ منظر دھندلا ہونے لگا تھا، کاش وہ اسے روک لے۔ دل میں ایک ادھوری خواہش جاگی تھی جو کبھی پوری نہیں ہونی تھی۔ بھائی چلیں؟ علی کی آواز میں سوگواریت تھی۔ اس نے کسی کو نہیں بتایا تھا کہ وہ صبح صبح نکل رہا ہے، سوائے علی اور ہادی کے۔ صبح ہو گئی۔ اسلام آباد میں آج بھی دھند کا راج تھا، سرد موسم، ہر طرف سرد ہوائیں، موسم میں عجیب ہی بے چینی تھی۔ وہ جہاں جہاں سے گزر رہا تھا وہ اسے نظر آ رہی تھی۔ اس نے ایک نظر ہال کو دیکھا تھا، وہ ہال پر بیٹھے صوفے پر علی سے لڑتے ہوئے نظر آئے، سیڑھیوں پر بھاگتی آلیان سے چھپتی پھرتی نظر آئی، کچن کے دروازے کے پیچھے اس کا وہ سرمئی آنچل نظر آیا، کچن میں ڈری سہمی وہ آلیان کے لیے کھانا نکالتی نظر آئی۔ علی مت جائے نا، اپنے پیچھے سے اسے آواز آئی تھی۔ یک دم چہرہ کھل اٹھا تھا، وہ اسے بلا رہی تھی، روک رہی تھی، دل دھڑک اٹھا تھا۔ وہ اس کی ملیحہ تھی، وہ معصوم تھی، اسے معاف کرنا آتا تھا دل سے جیسے کوئی بوجھ ہٹا تھا۔ ملیحہ وہ واپس مڑا تھا، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ اس نے بے چین ہو کر ادھر ادھر دیکھا تھا، لیکن وہ کہیں نہیں تھی۔ تو یہ اس کا خیال تھا؟ کیا ہوا بھائی؟ کچھ نہیں، چلو۔ الیحان سر جھٹک کر آگے بڑھا تھا۔ گھر کی دہلیز ختم ہو گئی تھی۔ الیحان آپ کبھی بدلیں گے تو نہیں؟ یہی چاندنی رات میں کھڑے ہو کر وہ پتہ نہیں کس خدشے کے لاحق بولی تھی۔ الیحان مجھے کبھی مت چھوڑے گا، میرے پاس آپ کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اس کی آواز لان میں بکھری تھی۔
हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर मलिहा। वो यहीं तो थी। इस रात कितनी खुश थी, लेकिन इसके बाद वो कभी खुश नहीं हुई। इस रात कितने ख्वाब बुने थे इसने। अलिहान एक दफ़ा मेरी बात सुने प्लीज़, ये सब मत बोले। मेरी दुआ है कि आपको कभी मेरी आह ना लगे। अलिहान ने ज़ोर से अपनी आंखें मींची थी। एक आखिरी नज़र अपने घर पर थी, फिर नज़र दरवाजे पर गई थी। गुल बेगम खड़ी थी, नैना भी साथ थी। पता नहीं इनको कैसे पता चल गया था, लेकिन जिन्हें नींद ही ना आई हो पूरी रात वो क्या करती। अलिहान ने मुस्कुरा कर हाथ हवा में बुलंद किया था। वो दुश्मन जान नहीं आई थी, वो सच में पत्थर बन गई थी। अली ने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। एक एक कदम भारी था। वो कभी न आने के लिए जा रहा था और वो सब जानते थे जब तक मलिया इसे नहीं बुलाएगी वो वापस नहीं आएगा। मलिया की बेचैनी बड़ी थी। वो एकदम से कमरे से बाहर निकली थी, पर पूरा घर खामोश पड़ा था। सुबह कौन उठेगा। बोझल कदम इसने किचन की तरफ बढ़ाए थे, पर बाहर से अलिहान की गाड़ी की आवाज़ आई थी। सुबह 5 बजे वो कहाँ जा रहा था। गाड़ी आहिस्ता से आगे बढ़ी थी। इसे अभी तक इसकी आवाज़ आ रही थी। तंग आकर इसने म्यूज़िक प्लेयर ऑन किया था और आंखें बंद करता सीट से टेक लगाई थी। ना चैन से जीने देंगी, ना चैन से मरने देंगी। हाँ चलो, ले चलो तुम्हें तारों के शहर में। धरती पर ये दुनिया हमें प्यार ना करने देंगी। मामा भाई चले गए, इन्हें रोक लेते। मलिहा वो रुक जाते। आप एक दफ़ा बोले इसे, वो आपकी बात मान जाएंगी प्लीज़। नैना की नज़रों से गाड़ी दूर हो गई थी। खाला, मलिया का सांस फूला था। ऐसा लगा था जैसे वो भाग कर आई हूँ। वो आलिहान लब कांपे थे। चला गया है वो, अब कभी नहीं आएगा। आ जाओ अंदर, बाहर सर्दी है ज़्यादा। कुल बेगम की बात सुनकर वो लड़खड़ाई थी, तो वो वाकई चला गया था। मलिहा, रोक लो इन्हें प्लीज़, नहीं तो वो कभी वापस नहीं आएंगे। नैना सिसकी थी। खाला, अलिहान। वो दरवाजे की तरफ भागी थी। मलिया, रुको बच्चे। खाला, वो आली चले गए हैं, मैंने इन्हें हर्ट किया, वो रो रहे हैं। अच्छा अंदर चलो, आओ। नहीं, मुझे इन्हें रोकना है। इन्होंने बोला था मैं रोकूंगी तो वो रुक जाएंगे। वो बाहर बढ़ रही थी। तुम चले जाओ आली, मेरी फ़्लाइट का टाइम हो गया है। अलियान ने अपना सामान पकड़ा था। मत जाए ना। अली शायद आज पहली दफ़ा इतना सीरियस था। मलिया का ख्याल रखना, इसे बहुत खुश रखना, इसे अपनी यूनी ले जाना। इसे किसी भी चीज़ की ज़रूरत हुई तो मुझे बताओगे। वो आगे बढ़ना चाहती है, तुम इसके साथ रहना। भाई वो अभी गुस्से में है। आप एक दफ़ा, शायद इसने ज़िंदगी में पहली दफ़ा कोई सही फ़ैसला किया है। अलियान आफरीदी इसे डिज़र्व ही नहीं करता। अली की नज़रों ने दूर तक इसका पीछा किया था। वो चेकआउट करने के लिए बढ़ रहा था। मैं जा रहा हूँ, कभी ना वापस आने के लिए। अलियान की बातें एक एक करके याद आई जब एकदम हादी की गाड़ी सामने आई थी। मलिया, तुम पागल हो गई हो, इस तरह कोई सामने आता है क्या। हादी, वो आलिहान। क्या हुआ आलिहान को। एयरपोर्ट। हादी ने एक नज़र इसे देखा था और गाड़ी में बैठते का इशारा किया था। मैं अपनी गलतियों की सफाइयाँ देने नहीं आया। मुझे अंदाज़ा है मेरे गुनाहों का कोई कफ़ारा अदा नहीं हो सकता। इसकी एक एक बात जहन में गूंज रही थी। प्लीज़ मिली, हम इसे रोक लेंगे। हादी ने इसे हौसला दिया था। गाड़ी फुल स्पीड पर थी। अल्लाह वो मुझसे जुदा ना हो। अगर आज हम जुदा हो गए तो फिर कभी नहीं मिलेंगे। गाड़ी एक झटके से रुकी थी। एयरपोर्ट लोगों से कचाकच भरा पड़ा था। इसका सर चकराया था। हर तरफ लोग थे। वो आलियान को कैसे ढूंढेगी। आली, वो इधर उधर पागलों की तरह भागती इसे पुकार रही थी। मैं तुमसे दूर जा रहा हूँ क्योंकि तुम्हें छोड़ नहीं सकता। अलिहान, शायद आज के बाद हम कभी न मिल सके। अलिहान, इसे इतनी हजूम में भी सिर्फ अलिहान की बातें सुनाई दे रही थी। वो लोगों की हजूम में थी, लेकिन कोई डर कोई खौफ नहीं था। बस एक ही खौफ हावी था कि अगर वो चला गया तो। बहुत अच्छा किया तुमने मुझे माफ़ नहीं किया, मैं माफ़ी के लायक था भी नहीं। अलिहान, कहाँ हैं आप। प्लीज़, मैंने माफ़ किया आपको, वापस आ जाएं आली। लोग ऐसे पागल समझ रहे थे। वो किसी की दीवानी थी। हादी के लिए इसे संभालना मुश्किल हो रहा था। आली, हादी की नज़र इस पर पड़ी थी। मलिया की नज़रें भी इसकी तरफ उठी थी। वो भागकर इसके पास पहुंची थी। अलिहान। अली ने नफ़ी में सर हिला था और जैसे दुनिया ही ख़त्म हो गई थी। वो अपने कदमों से लड़खड़ाई थी। हादी और अली दोनों इसकी तरफ बढ़े थे। अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे। मेरे जाने से तुम्हें खुशी हुई है, मैं इस खुशी को बरकरार रखूँगा। कभी तुम्हारे सामने नहीं आऊँगा, मर कर भी नहीं। याद रखना अलियान, आफरीदी ने तुम्हारी बात का मान रख लिया है।
کانوں میں جیسے اس کے ہی جملے گونج رہے تھے۔ آنسو آج کسی صورت نہیں تھم رہے تھے، ذہن معاف ہو رہا تھا۔ آج واقعی اس نے اپنی زندگی کا آخری رشتہ بھی کھو دیا تھا۔ تم سے دور جا کر میں خود کو بہت بڑی سزا دے رہا ہوں۔ وہ خالی خالی نظروں سے علی کو دیکھ رہی تھی۔ کاش محبتوں میں بھی سزائے موت دی جاتی۔ یہ عمر بھر ہجر کی سزا کاٹنا بہت مشکل ہے۔ علیحان لب ہلے تھے۔ وہ اب 5-10 سال تک واپس نہیں آ سکتے۔ ملی علی کی باتوں سے اس کا سر چکرا رہا تھا۔ تم نے دیر کر دی۔ اس نے واقعی دیر کر دی تھی۔ وہ خود کو سزا دینے کے لیے تم سے دور چلے گئے ہیں۔ اب شاید تمہاری پکار پر بھی واپس نہیں آئیں گے۔ وہ سہارا لیتے بینچ پر بیٹھی تھی، جیسے ساری طاقت ختم ہو گئی تھی۔ اس کی زندگی میں کوئی خوشی نہیں تھی۔ دل بہت آہستہ سے دھڑک رہا تھا۔ میں نے آپ کو کھو دیا علیحان، ہم بچھڑ گئے۔ غم زندگی تیری راہ میں، شب آرزو تیری چاہ میں، جو اجڑ گیا وہ بسا نہیں، جو بچھڑ گیا وہ ملا نہیں۔ 5 سال بعد میں بنت ہوا جب گھر سے باہر نکلوں تو ہزاروں لوگوں کی نظروں کا مرکز بن جاتی ہوں۔ ایسا لگتا ہے بازار میں سب مجھے دیکھتے آتے ہیں۔ میں کسی کی بدتمیزی پر اسے تھپڑ ماروں تو میرے اوپر تیزاب پھینک دیا جاتا ہے۔ میں کسی دفتر یا کسی ادارے میں کام کروں تو تلخ و طنزیہ باتیں مجھے برداشت کرنی ہوتی ہیں۔ میں 7 پردوں میں بھی چھپ جاؤں تو بھی میرا کردار داغدار بنانے میں لوگ ایک پل نہیں لگاتے۔ میں باپ کی دہلیز پر بیٹھی بوڑھی ہو جاتی ہوں کیونکہ میرا جہیز تیار نہیں ہوا، اور جہیز تو فرض ہے شادی کے لیے۔ بدقسمتی سے میرا تعلق اس معاشرے سے ہے جو جہیز کو لعنت نہیں فرض سمجھتے ہیں، اور یہ فرض نکاح کے 3 بولوں اور رخصتی سے زیادہ ضروری سمجھا جاتا ہے۔ میں بنت ہوا، ماں کی آنکھوں کا نور، باپ کی شہزادی، بھائیوں کی لاڈلی، آج سسرال میں دن رات شوہر کے ہاتھوں مار کھاتی ہوں۔ میں جو کسی کی اونچی آواز برداشت نہیں کرتی تھی، آج سانس کی تنزیہ باتوں پر لب سی لیتی ہوں۔ میرے آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے، میرے جسم پر جا پڑے نیل، میرے ماں باپ میرے بھائیوں کو نظر آتے ہیں لیکن وہ خاموش ہیں۔ کیوں؟ وہ تو مجھے پھولوں کی طرح رکھتے تھے، تو اب کیوں کانٹوں کے حوالے کر دیا؟ چلو میری قسمت تھی یہ، تو کیا یہ بھی میری قسمت ہے کہ میں ماں باپ کی عزت کی خاطر سسرال میں گالیاں اور جوتے کھاتی رہوں؟ میں بنت ہوا ہوں، مجھے قربانی دیتی ہیں۔ میری جس گھر میں شادی ہوتی ہے میرا جنازہ بھی وہاں سے نکلنا چاہیے۔ اگر میں ناراض ہو کر مائکے چلی گئی تو باپ کی عزت ختم ہو جائے گی، لیکن اگر میں دن رات ماں بہنوں کی گالیوں کھاتی رہی تو میرے باپ کی عزت معاشرے میں بہت بلند رہے گی۔ مجھے سمجھوتا کرنا ہے کیونکہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کا کیا بنے گا؟ تو کیا وہ صرف میرے بچے ہیں، ان کا باپ نہیں ہے کیا؟ میرے ہاں 5 سال اولاد نہ ہو تو مجھ پر سوتن بٹھا دی جاتی ہے۔ ارے تم صبر سے کام لو، شوہر کی شادی کروا دو، دیکھنا تمہارا ہی رتبہ زیادہ ہوگا۔ کروا دی شادی، کیا ہوا؟ اب وہ شوہر جو جان دیتا تھا وہ بہت دور ہو گیا۔ سسرال میں جو کچھ مقام تھا وہ بھی نہیں رہا۔ اگر میں دوسری شادی نہ کرواؤں تو میں خود غرض بن جاتی ہوں۔ اگر میں ناراض ہو کر مائکے چلی آؤں تو بھابھی کے طنز کے تیر، بھائیوں کے تلخ باتیں، خدا خاندان والوں کے صبر پر لیکچر شروع ہو جاتے ہیں۔ پورا خاندان بٹھایا جاتا ہے، مجھے بات کا موضوع بنایا جاتا ہے، پھر مجھ سے پوچھے بغیر ہی سمجھوتا کر دیا جاتا ہے۔ میں دوبارہ اسی مظلومیت کی چکی میں پسنے کے لیے واپس آ جاتی ہوں، بالکل ویسے ہی جیسے میری شادی پر کیا تھا میری مرضی نہیں پوچھی کسی نے، باپ نے اپنی خواہش بتائی بس۔ میں کسی مرد کو برا نہیں کہہ رہی، نہ ہی میں کسی عورت کو قصوروار ٹھہرا رہی ہوں۔ اگر کوئی قصوروار ہے تو وہ یہ ہے معاشرہ۔ پر معاشرہ کن سے بنا ہے؟ لوگوں سے، اور وہ لوگ ہیں ہم۔ ہمیں ہر چیز پر تنقید کرنی ہوتی ہے، ہمیں ہر ایک کی ذات پر سوال اٹھانا ہے، ایک پل میں اپنے لفظوں سے کسی کی ذات کو مجروح کر دینا ہے، ہر ایک پر طنز کے تیر چلانے ہیں، ہر چیز کا منفی پہلو تلاش کر کے اسے موضوع گفتگو بنانا ہے۔ عورت ہی عورت کی دشمن ہے۔ خدا را بس کر دیں۔ کیا ہیں آپ لوگ؟ خدا ہیں؟ کس نے حق دیا ہے آپ کو دوسروں کی ذات پر بات کرنے کا؟ یہ معاشرہ ہم نے بنایا ہے، کوئی دوسرے ملک کا بادشاہ بنا کر نہیں گیا۔ مجھے یہ بھی پتا ہے یہ معاشرہ میری کسی تقریر سے بدل نہیں جائے گا۔ میں حیران ہوتی تھی کہ زمانہ جہالت میں لوگ کیسے اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے ہیں، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ واقعی بیٹیوں کو پیدا ہوتے ہی مار دینا چاہیے، کیونکہ یہ معاشرہ ایک بیٹی، ایک ماں، ایک بہن، ایک بیوی کا کبھی نہیں بن سکتا۔ ساری زندگی سسکنے سے بہتر ہے وہ پیدا ہوتے ہی مر جائے۔ عورت قربانی کا ایک جانور ہے
جسے کسی بھی وقت کسی کی عزت کی خاطر بھینٹ چڑھا دیا جاتا ہے۔ یہ جسے آپ صنف نازک کہتے ہیں، یہ دراصل ایک جانور ہے جس کے ساتھ کوئی کیسا بھی سلوک کر لے، نہ یہ خود کو آواز اٹھا سکتی ہے، نہ اس کے لیے کوئی آواز اٹھائے گا۔ کیوں پھر عورت کو صنف نازک کہا جاتا ہے؟ صنف نازک پر اتنے ظلم کیوں؟ آخر کب تک بنت ہوا اپنے بھائی کے جرموں کی سزا میں ونی بنتی رہے گی؟ یہ کیسی عزت ہے باپ کی جو بیٹی کے گالیاں کھانے سے محفوظ ہے؟ نکل آئیں جہالت سے، خدا را دیکھیں تو صحیح، کیا یہ بیٹی آپ کی کچھ نہیں لگتی؟ ہم نے کیا بنا دیا ہے اپنے معاشرے کو؟ میرا دین تو اسلام ہے، اس نے تو عورت کو بہت عزت دی ہے، بہت بڑا مقام دیا ہے۔ کسان کی بیٹی آپ کی کچھ نہیں لگتی؟ وہ جسے سرے بازار رسوا کر دیا گیا ہے، کیا وہ آپ کی بہن نہیں ہے؟ سب سچے ہیں، جھوٹی تو میں ہوں۔ اب مجھ پر فتوے لگیں گے کہ لیکچر ملیں گے کہ فلاں عورت خود ایسی ہے۔ حیرانگی کی کیا بات ہے؟ یہ معاشرہ ایسا ہی ہے، پتہ نہیں اس معاشرے کے ان گھٹیا اصولوں کی بھینٹ کتنی بیٹیاں قربان ہو گئی۔ اب فیصلہ آپ لوگ کرنا ہے۔ یہ معاشرہ آپ نے بنایا ہے، اس کے دو کوڑی کے اصولوں کو ختم بھی آپ کریں گے۔ میں بنت ہوا بس ایک ایسے معاشرے کی تلاش میں ہوں جو مجھے کچھ صحیح تحفظ تو دے سکے۔ عورت کو ہمیشہ محفوظ ہونا چاہیے، اتنا مضبوط کہ کوئی بھی طوفان اسے ہلا نہ سکے۔ عورت کو ہمیشہ مضبوط ہونا چاہیے، اتنا مضبوط کہ کوئی بھی طوفان اسے ہلا نہ سکے، لیکن ایک عورت کو مضبوط بننے کے لیے کچھ بننا پڑتا ہے، اپنے مستقبل محفوظ کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ بننا پڑتا ہے۔ میرے لیے ایک عورت کا اپنے پیروں پر کھڑا ہونا نہایت ضروری ہے۔ یہ زندگی ہے، آپ کو نہیں پتہ آج جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں وہ کب تک ساتھ رہیں گے۔ آج تو ماں باپ ہیں، کل کو نہ ہوئے تو؟ آج شوہر ساتھ دے رہا ہے، کل کو نہ دیا تو؟ آج تو بچے ہیں بڑھاپے کا سہارا، کل کو بچے بوڑھی ماں کو بھول گئے تو؟ مجھے لگتا ہے میں کبھی کبھار بہت ساری باتیں کرتی ہوں، لیکن ہمیں زندگی کو بہت پریکٹیکلی انداز میں دیکھنا پڑتا ہے۔ یہ کوئی ناول یا ڈرامہ نہیں ہے جس کا اختتام بہترین ہو۔ زندگی میں کبھی کچھ ٹھیک نہیں ہوتا، زندگی بدلتی رہتی ہے اور یہ اپنے ساتھ لوگوں کو بھی بدل دیتی ہے۔ آج آپ جن کے لیے ضروری ہیں، کل کو اتنے ضروری نہیں رہیں گے۔ ہر چیز وقت کے ساتھ اپنی قدر کھو دیتی ہے۔ اس دنیا میں دو ہی رشتے ہیں جو آپ کو پا لیتے ہیں۔ آپ کتنے بھی بڑے ہو جائیں، کہیں بھی چلے جائیں، وہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، آپ کے والدین۔ اللہ سب کے والدین کو حیات رکھے، لیکن سوچے اگر والدین نہ رہے تو؟ یہ جن بہن بھائیوں پر آپ کو مان ہے نا، بہت یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، آپ سے پیار بھی بہت کرتے ہیں، لیکن آپ لوگوں سے زیادہ انہیں اپنے بچے پیارے ہوتے ہیں۔ ان کی ایک الگ فیملی ہوتی ہے جو انہیں آپ سے زیادہ عزیز ہوتی ہیں۔ اس لیے خدا را ابھی وقت ہے آپ کے پاس، اپنے لیے کچھ کیجیے، خود کو مضبوط بنائیں۔ ایک عورت اتنی مضبوط ہونی ہی چاہیے کہ وہ باہر کا کام اور گھر داری احسن طریقے سے انجام دے سکیں۔ اگر آپ کچھ بھی نہیں کر رہی تو تعلیم حاصل کیجیے، یہ ہمیشہ آپ کی مدد کرے گی۔ تعلیم حاصل کرنا آج کے دور میں مہنگا نہیں رہا، یہ گورنمنٹ کے ادارے آپ کے لیے بنائے گئے ہیں، ان سے فائدہ اٹھائیں۔ ضروری تو نہیں آپ ڈاکٹر بنیں، انجینئر بنیں، آرمی میں جائیں، اور بہت شعبے ہیں، اور ایک عورت ایک بہت اچھی استاد بن سکتی ہے۔ اگر دنیا میں سب ہی ڈاکٹر بن جائیں گے تو استاد کون بنے گا؟ زندگی ہمیں بہت آپشنز دیتی ہے، لیکن ہم اپنے ایک خواب کے پیچھے ان سارے آپشنز کو اگنور کر دیتے ہیں۔ آپ چاہے اردو پڑھیں، اسلامیات پڑھیں، تاریخ پڑھیں، لیکن پڑھیں ضرور، یہ آپ کے کام آئے گا، ضرور آئے گا۔ ایک عورت کو MA تک تعلیم تو ضرور حاصل کرنی چاہیے۔ خود کا سہارا بننا ہے، کیونکہ جو لوگ سہارے تلاش کرتے ہیں وہ ایک دن منہ کے بل گرتے ہیں، اور کوئی ان کو تھامنے کے لیے آگے نہیں بڑھتا، کیونکہ سہارے تو عارضی ہوتے ہیں۔ پورا ہال تولیے سے گونج اٹھا تھا، وہ حقیقت سے پردہ اٹھا کر آئی تھی۔ ہر دوسرے دن کسی تقریب میں وہ مہمان خصوصی بن کر شرکت کرتی تھی۔ اس کے الفاظ لوگوں کے دل پر لگتے تھے۔ آج اسے اپنے مقصد کا پتہ چلا تھا، وہ اپنے جیسی مظلوم عورتوں کی رہنما بن کر آئی تھی، اسے اب بولنا آ گیا تھا۔ اس نے تعلیم کو اپنا سہارا بنا دیا تھا۔ وہ ابھی تک تعلیم حاصل کر رہی تھی، ہاں وہ بزدل تھی۔ پھر اس نے کتابوں سے دوستی کی، اس نے پڑھا کہ عورت کی کیا اہمیت ہے۔ اس دنیا میں ایک عورت نے
کیا کام ہے جو نہیں کیا؟ اس نے اپنا ماضی بھولنے کے لیے اپنے حال کو سنوارا تھا، وہ اب اپنے حال میں اپنے ماضی کا شامل نہیں کرتی تھی۔ اس نے زندگی سے بہت کچھ سیکھ لیا تھا۔ وہ ایک عورت تھی، اور ایک عورت کو اتنا مضبوط تو ہونا چاہیے کہ کوئی بھی طوفان اسے گرا نہ سکے۔ لمبی راہداری تھی جس سے ملیحہ ایک شان ایک غرور سے چلتی آ رہی تھی۔ سیکورٹی گارڈ اس کے ارد گرد تھے۔ لوگوں کا ایک ہجوم تھا جو اس کی ایک جھلک دیکھنے کو ترس رہا تھا۔ یہاں سے 7 سمندر پار وہ ٹی وی اسکرین پر اس کے روشن چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ حجاب میں لپٹا وہ نورانی چہرہ، وہ کتاب کتنا بدل گئی تھی، کتنی مضبوط ہو گئی تھی۔ وہ جو اس کے سامنے ثابت بات نہیں کر پاتی تھی، آج وہ بولتی تھی تو پوری دنیا سر جھکائے اسے سنتی تھی۔ یہ وہ ملیحہ نہیں تھی، شاید وہ ملیحہ شہریار کے ساتھ ہی مر گئی تھی۔ سر اٹھا کر اس نے ٹی وی آف کر کے موبائل پکڑا تھا۔ وہ اس سے بات کرنا چاہتا تھا، اس کی ایک آواز سننے کے لیے بےتاب تھا وہ، لیکن وہ مجبور تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے عرصہ بیت گیا ہو۔ اسے دیکھے پچھتاوے اسے دیمک کی طرح کھائے جا رہے تھے۔ ان سے نجات کا ایک ہی راستہ تھا، تہجد کی نماز۔ ان 5 سالوں میں کوئی ایسا دن نہیں تھا جس میں اس نے اپنے رب سے معافی نہ مانگی ہو۔ اس دشمن جاں کی یاد پل پل ستاتی تھی۔ وہ نام تھا بدل گیا، میں شام تھا ڈل گیا، وہ نظر تھی جھک گئی، میں تصویر تھا مٹ گیا، وہ شمع تھی پگھل گئی، میں درد تھا سہ گیا، وہ طوفان تھا گزر گیا، میں انسان تھا اجڑ گیا۔ رک جاؤ علی، تمہیں بتاتی ہوں میں۔ کہاں ہے تمہاری لڑکی؟ دیکھو چپکلی، مجھے کچھ بھی کہہ لو، میری بیٹی کو کچھ بولا تو برداشت نہیں کروں گا میں۔ علی نے اسے دھمکی دی تھی۔ اچھا، اور جو تمہاری یہ چھٹکی ہے، اس نے میرے بیٹے کو کتنا زور کا جو تھپڑ مارا، اس کا کیا؟ تو کیا ہو گیا ہے، چھوٹی بہن ہے، مار دیا تھپڑ، اس میں غصہ کرنے کی کون سی بات ہے؟ جبکہ نینا کا تو منہ ہی کھل گیا۔ علی کی شادی اور نینا کی رخصتی 4 سال پہلے ہی ہوئی تھی۔ علی کو ڈاکٹر عالیہ تو نہیں ملی، البتہ بریرہ الوی ضرور مل گئی تھی۔ اس کی ہی یونیورسٹی میں اس کی جونیئر تھی۔ علی کا BS اب بھی پورا نہیں ہوا تھا۔ اس کا کہنا تھا بزنس کرنے کے لیے اسے ڈگری کی نہیں، دماغ کی ضرورت تھی۔ بابا آپو گندی ہیں اور بابی پھپھو گندی ہیں اور بھائی بھی۔ وہ توتلی زبان میں شکایت کر رہی تھی۔ ہاں میری جان، سب گندے ہیں، صرف میری زہرا اچھی ہے۔ علی نے اس کو گود میں اٹھایا تھا۔ گندی ہوگی تم، تمہارا باپ، سمجھی تم، اور یہ جو میرے بیٹے کو تھپڑ مارا تھا تم نے، اب دیکھو۔ نینا ایک دم سے ان کے آگے بڑھ گئی تھی۔ کیا کریں گی آپ؟ میں تمہارے باپ کو ماروں گی، نینا نے کہا نہیں تھا، بلکہ اسے ایک چانٹا بھی مارا تھا، جس پر زہرا اب زار و قطار رو رہی تھی کیونکہ اس کے بابا کو بہت زور سے لگ گئی تھی۔ آج معراج کی سالگرہ تھی اور وہ سب وہاں اکٹھے تھے، لیکن ہر بار کی طرح آج بھی علی اور نینا اور ان کے دونوں بچوں میں جنگ عظیم چھڑ گئی تھی جو اب رکنی تو تھی نہیں۔ مجھے نہیں پہننے یہ کپڑے، بس 4 سالہ معراج بیڈ پر پریڈ کرنے میں مصروف تھا۔ تان تلے دی آپ، کیا کریں گی آپ؟ میں تمہارے باپ کو ماروں گی، نینا نے کہا نہیں تھا، بلکہ اسے ایک چانٹا بھی مارا تھا، جس پر زہرا زار و قطار رو رہی تھی کیونکہ اس کے بابا کو بہت زور سے لگ گئی تھی۔ آج معراج کی سالگرہ تھی اور وہ سب وہاں اکٹھے تھے، لیکن ہر بار کی طرح آج بھی علی اور نینا اور ان کے دونوں بچے میں جنگ عظیم چھڑ گئی تھی جو اب رکنی تو تھی نہیں۔ مجھے نہیں پہننے یہ کپڑے، بس 4 سالہ معراج بیڈ پر پریڈ کرنے میں مصروف تھا۔ میری جان، آج آپ کی برتھ ڈے ہے تو یہ کلر اچھا لگے نا؟ نو مینس نو، میں بوائے ہوں، میں ریڈ کلر نہیں پہن سکتا ماما۔ وہ اپنی چھوٹی سی عقل کو کچھ زیادہ ہی استعمال کر رہا تھا۔ پر آپ نے بولا تھا آپ کو ریڈ کوٹ پہننا ہے ماما، وہ تو میں نے اپنی شادی پر پہننا ہے نا۔ اس کی اگلی بات پر تو ملیحہ کا منہ ہی کھلا تھا۔ اور ریڈ کیوں پہننا ہے آپ کو؟ اوف! اس نے اپنا چھوٹا ہاتھ ماتھے پر رکھ کر جیسے افسوس کیا تھا۔ آپ کو نہیں پتا، میری دلہن ریڈ پہنے گی تو میں بھی ریڈ پہنوں گا نا۔ معراج نے اپنی ماما کو فل سمجھایا تھا۔ پتہ نہیں اتنی باتیں تمہیں کون سکھاتا ہے؟ ملیحہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ غصہ کرے یا ہنسے۔ چاچو سکھاتے ہیں نا ماما۔
آپ کے چاچو اور آپ کمال ہی کرتے ہیں. فی الحال سب چھوڑو، میرا بچہ یہ پہن لو نا. آؤ ادھر. ملیا نے اسے بہلایا تھا. ایک شرط پر پہنوں گا. اف معراج. وہ تھک کر بیٹھی تھی. پہلے وہ ضد کر رہا تھا کہ خود نہائے گا، کتنی مشکل سے اسے نہلایا تھا. اب موصوف کو کپڑے نہیں پسند آ رہے تھے. وہ ہر معاملے میں ہی ضدی تھا. دادی اور چاچو نے اچھا خاصا بگاڑ دیا تھا اسے. بولو بھی معراج، بابا کہاں ہیں؟ معراج نے اچانک سوال کیا. ایک سایہ اس کے چہرے پر آ کر گزرا تھا. یہ سوال وہ کل سے مسلسل کر رہا تھا. آج میرا برتھ ڈے ہے ماما، مجھے اپنے پاپا سے کیک کاٹنا ہے. معراج آؤ کپڑے پہنو، نیچے آپ کے فرینڈس آئے ہیں اور وہ گفٹ بھی لائے ہیں آپ کے لیے، جلدی سے آؤ میرے پاس. ملیا نے اسے بہلایا تھا لیکن وہ معراج عالیحان آفریدی تھا جو کسی کی باتوں میں نہیں آتا تھا. مجھے بابا پاس جانا ہے. معراج ایک دفعہ کہی گئی بات سمجھ نہیں آتی، آپ کو کیوں ضد کر رہے ہو؟ وہ غصے سے بولی تھی. مجھے نہیں جانا نا، مجھے برتھ ڈے منانی ہے. نہ میرے بابا ہیں اور نہ مما. وہ غصے سے بولتا اب بالکنی میں چلا گیا تھا. ملیا تڑپی تھی. وہ نہیں چاہتی تھی اس کا بیٹا اس جیسی زندگی گزارے. میرا چیمپ کہاں ہے؟ کیا ہوا؟ رو کیوں رہی ہو تم ملی؟ علی جو معراج کو ڈھونڈنے آیا تھا اسے روتا دیکھ کر پریشان ہوا تھا. پلیز اسے کسی طریقے سے نیچے لے آؤ، ناراض ہو گیا ہے، اب بات نہیں سنے گا میری. ملی وہ علیحان بھائی، مجھے ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی. ایک نظر بالکنی پر ڈال لے وہ کمرے سے نکل گئی تھی. کیا ہوا؟ رو کیوں رہی ہو تم ملی؟ علی جو معراج کو ڈھونڈنے آیا تھا اسے روتا دیکھ کر پریشان ہوا. چیمپ ادھر کیوں چھپ کر بیٹھے ہوں؟ آئی ایم اینگری، وہ منہ بنا کر بولا تھا. بٹ وائی؟ مجھے بابا ساتھ برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنا ہے جیسے سارے بچے کرتے ہیں. اس کی چھوٹی چھوٹی کان جیسی آنکھیں جو اس نے ملیا سے چرائی تھی اس میں نمی اتری تھی. آپ کو پتا ہے آپ کی مما سیڈ ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ سیڈ ہیں، وہ آپ کی وجہ سے روئی ہیں. آپ کو اچھا لگے گا؟ نو. اس نے معصومیت سے نفی میں سر ہلایا تھا. دین بی اے گڈ بوائے، ڈونٹ ہرٹ یور مما. اف یو ہرٹ ہر شی ول کرائی. علی کی بات پر وہ جھولے سے اٹھ کر اس کے قریب آیا تھا. نو آئی ڈونٹ لیٹ ہر کرائی. وہ ہو بہو علیحان آفریدی تھا، اس کے جیسا ہی خاموش سنجیدہ مزاج لیکن ضدی اور غصیلا. ضد اور غصہ اس نے اپنے باپ سے چرایا تھا اور کان جیسی آنکھیں اپنی ماں سے وہ سب سے زیادہ پیاری ہی اپنی موم سے کرتا تھا. اپنی ہر بات ان سے شیئر کرتا تھا. لیکن اس کے بابا تو جلدی سے ریڈی ہو جاؤ پھر. اوکے آ جاؤ. نو میں اپنی ماما سے ریڈی ہوں گا. وہ اسی وقت نیچے بھاگا تھا. کہیں اس کی ماما سچ میں نہ رو رہی ہوں. بیٹا دھیان سے، کہاں جا رہے ہو معراج؟ نینا نے اسے آواز دی تھی لیکن وہ سیدھا کچن میں آ گیا تھا کیونکہ وہیں اس کی ماما پائی جاتی تھی. ماما، اس نے دروازے پر کھڑے ہو کر پکارا تھا. معراج مجھے ریڈی کریں ماما، ہری اپ. وہ بنا اس کے سنے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ساتھ لے آیا تھا. ماما آپ بھی ریڈ کلر کا ڈریس پہنے گی؟ ہاں کیوں نہیں میرا بچہ. وہ اسے کوٹ پہناتی بولی تھی. بابا ہوتے تو وہ بھی میچنگ ڈریس پہنتے نا ہم جیسے. معراج کی بات پر اس کے کوٹ کے بٹن بند کرتے ہاتھ رکے تھے. اس کے نام پر ہی آنکھوں میں نمی اترنا شروع ہوئی تھی. آئی ہرٹ یو مما. ملیا نے تڑپ کر اسے دیکھا تھا جس کی آنکھوں میں آنسو چمک رہے تھے. نو مائی بوائے، یو کانٹ ہرٹ می. وہ شدت سے اسے خود میں بھینچ گئی تھی. آج اس دشمن جاں کی یاد کیوں اتنی ستا رہی تھی؟ کیا وہ سب بھول گیا؟ بٹ بابا ہی ہرٹ ہس. ملیا کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ اسے کیسے سنبھالے. وہ ہو بہو اس جیسا جذباتی تھا، ہر چیز کو محسوس کرتا تھا اور سب سے چھپاتا تھا، لیکن اپنی ماما کے سامنے وہ کچھ نہیں چھپا سکتا تھا. آپ کے فرینڈز ویٹ کر رہے ہیں نیچے. میں ریڈی ہو گیا ہوں پر میں کیک کٹ نہیں کروں گا جب تک بابا نہیں آتے. وہ اس کے گال چومتا نیچے بھاگا تھا اور وہ بے بسی کی مورت بنی بیڈ پر ڈھے گئی تھی. اب آنسوؤں کا بند ٹوٹا تھا. نظریں سائڈ ٹیبل پر پڑی اس کی تصویر پر پڑی تھی جس میں ملیح کو اپنا عکس نظر آیا تھا. آپ بہت برے ہیں، آپ سب بھول گئے. آپ کو یہ بھی نہیں یاد کیا آج معراج کی، آج ہماری زندگی کا کتنا بڑا دن ہے. میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی. ملی ملی. نینا کی آواز پر اس نے اپنے آنسو صاف کیے تھے. ہاں تم رو رہی تھی. نہیں تو. اس نے تصویر واپس سائڈ ٹیبل پر رکھی تھی. بس تیار ہونے لگی تھی. یہ معراج اس کی وجہ سے بھاری جوڑا پہننا پڑ رہا ہے. میرا ذرا دل نہیں، اتنا ہیوی ہے یہ، اوپر سے ڈارک کلر لیکن وہ ضدی ہے بالکل علیحان. وہ بات کرتے کرتے رکی تھی. نینا اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا.
आई एम फाइन मिली वो अलिहान भाई। तुम चलो, मैं तैयार होकर नीचे आती हूँ। नैना इसे कुछ नहीं कह सकती थी। वो बेदिली से तैयार हुई थी, लेकिन फिर चेहरे पर असली मुस्कुराहट सजाए नीचे आई थी अपने बेटे के लिए। वो सामने ही ब्लून बैलून से खेल रहा था। चलो मेरा आज केक कट करते हैं। हादी की आवाज़ पर इसने गुस्से से इसकी तरफ देखा था। मैं अपने बाबा साथ केक कट करूँगा मामू। लेकिन पापा नहीं आ सकते ना बच्चे? गुल बेगम ने इसे पुचकारा था। क्यों नहीं आ सकते? सब बच्चे अपने बाबा साथ केक कट करते हैं। मलिया ने ज़ोर से अपनी मिठियाँ बीची थी। वो यहाँ आकर कमज़ोर पड़ जाती थी। पर मिराज, आप अपनी मामा साथ केक कट कर लो ना। नैना की बात पर इसने फिर से नफ़ी में सर हिलाया था। वो किसी की नहीं सुनने वाला था। ये वहाँ बैठे हर शख्स जानता था। इसके सारे दोस्त खाना खाकर चले गए थे, लेकिन इसने केक कट नहीं किया था, मिली के बोलने पर भी नहीं। ये पहली दफ़ा था जब वो मलिहा की भी बात नहीं मान रहा था। ओके, नहीं करते केक कट, लेकिन गेम तो खेल सकते हैं ना? अली की आवाज़ पर इसने हल्का सा सर उठाया था। कैसा गेम? योर फेवरेट, सिंग अ सॉन्ग। रियली? वो खुशी से उछला था। वो म्यूज़िक का दीवाना था और म्यूज़िक का शौक़ इसे अली ने डाला था। छोटा सा था तो इसके कानों में हैंड फ्री लगा देता था। सब ने कितना मना किया था, लेकिन वो इसे म्यूज़िक का शौक़ डालकर ही माना। वो खुद भी गाना गाने की कोशिश करता और साथ अपनी मामा से भी करवाता। इसका ख्याल था इसकी मामा एक अच्छी सिंगर है और इन्हें सिंगर होना चाहिए, लेकिन इसकी मामा कभी इसकी बात नहीं मानी। ओके, लेट्स प्ले द गेम। अब वो सब इसके गिर्द बैठे मुख्तलिफ सॉन्ग्स गा रहे थे। मामा, अब आपकी बारी। वो खुशी से उछला था क्योंकि वो हार रहा था। इससे सॉन्ग्स गैस नहीं हो रहे थे, इसीलिए इसने मामा को अंदर धकेला था। क्यों? क्योंकि वो मेरी टीम में है, जैसे जोहरा आपकी टीम है, बालाज मामू की टीम है। वो अकल का सबूत देता बोला था। लगता है आपकी मामा गेस नहीं कर पाएगी, अली शरारत से बोला था। शी कैन, कम ऑन मामा, यू कैन डू दिस। म्यूज़िक प्ले हुआ था। वो आंखें बंद कर गई। ये मेराज का फेवरेट था। वो जानबूझकर गेस नहीं कर रहा था। मलिया को पता था वो चाहता था इसकी मामा गाना गाए। दुआ भी लगी ना मुझे, जब से दिल को मेरे तू लग गया। वो मेराज के बालों में हाथ फेरती गुनगुनाई थी। नींद रातों की, मेरी चाहत बातों की, मेरी चैन को भी मेरे तुमने यूं ठगा है। मिराज के लबों पर मुस्कुराहट बिखरी थी। यही तो वो चाहता था। जब सांसें भरूं मैं, बंद आंखें करूं मैं, नज़र तू क्या आया। वो गुनगुनाती सबके दिलों को छू रही थी। दिल को करार आया, तुझ पे है प्यार आया, पहली पहली बार आया। जाने क्यों इसके याद से आंखें भीग रही थी। क्या वो इतना पत्थर दिल था? इनका दिन भूल गया, इनकी शादी का दिन, इनके बेटे की सालगिरह। चेहरा तेरा दिखाई दे, जो आंखें मैं बंद करती हूँ, तेरे लिए मैं सजती हूँ, संवरती हूँ। वो अपने आंसू छुपाने के लिए वहाँ से उठी थी। वो गाना भूल गई थी। अब इसकी यादें थी, बस इसके कदम सीढ़ियों की तरफ बढ़ रहे थे। वो सब परेशानी के आलम में इसे देख रहे थे। अचानक हॉल की सारी लाइट्स ऑफ हुई थी। क्या मैं तुझको बताऊँ, हाल दिल सुनाऊँ है, इश्क का बुखार आया। ये आवाज़ वो हैरानगी के आलम में मुड़ी थी और ज़िंदगी जैसे थम गई थी। वही तो था अलिहान। स्पॉटलाइट की रोशनी में वो इसकी तरफ बढ़ रहा था, इसके साथ मैचिंग ड्रेस किए, हाथों में फूलों का गुलदस्ता थामे। दिल को करार आया, पहली पहली बार आया यारा। वो बिल्कुल इसके करीब आकर रुका था, इसके चेहरे को हाथों में भरा था और इसके आंसू चुन लिए थे। हैप्पी एनिवर्सरी जाना। इसके कान में हल्की सी सरगोशी की थी इसने, जिस पर इसने अपनी आंखें उठाई थी नाराज़गी से भरपूर। वो हल्का सा हंसा था। ओके, इसके गिर्द बाहों का घेरा तंग किया था। वो ज़ोर से इसके सीने पर मुक्के मारने लगी थी, लेकिन फ़र्क किसे पड़ता था। वो हंसता इसके मुक्के खा रहा था। पापा, आप बस भी करें अब यार, इतना लेट कौन आता है? मैं ड्रामा कर कर के थक गया था। आपके सरप्राइज़ देने के चक्कर में मेरे सारे फ्रेंड्स केक खाए बिना चले गए और आपकी वजह से मामा को भी रुला दिया मैंने। उफ। और बस बस मेरी जान, आज ही सारे राज खोलेगा क्या? वो मलिहा की घुरियों से डरता बोला था। वो एक हफ्ते से दुबई गया हुआ था मीटिंग के सिलसिले में, तो इसका मतलब ये सब ड्रामा था। हाँ, वो पापा जान मामा जानी को सरप्राइज़ देना चाहते थे। तुम्हारे सरप्राइज़ की तो ऐसी की तैसी। हादी का दिल कर रहा था इन दोनों बाप बेटे को बसम कर दे। यार, अब इस तरह घूरना तो बंद करो।
आलियान मीटिंग के सिलसिले में दुबई गया हुआ था। मलिया वो कह कर गया था कि वो 1 हफ्ते से पहले ही आ जाएगा, लेकिन काम ज़्यादा था और इसके पास घर फ़ोन करने का भी वक्त नहीं था, क्योंकि जब वो फ्री होता था तो मिली मसरूफ़ होती थी और अब बहुत मुश्किल से इसे फ़्लाइट मिली थी। वो और मेरा साथ मिलकर मलिया को सरप्राइज़ करना चाहते थे और सरप्राइज़ डिले हो गया था क्योंकि अलियान आफरीदी की फ़्लाइट लेट हो गई। अब बाबा को घूरना बंद करें, केक कट करते हैं। 5 मिनट रह गए हैं मेरी सालगिरह और आपकी एनिवर्सरी ख़त्म होने में। हाँ हाँ चलो। अब वो तीनों मिलकर केक कट कर रहे थे। शोर ही शोर था। अली और नैना फिर किसी बात पर उलझ रहे थे। अली का कहना था कि नैना हादी के साथ अपने घर चली जाए क्योंकि बेटियां मायके इतनी देर रुकती अच्छी नहीं लगती। बालाज और जहरा तो सो चुके थे। असल में अव्वल मसला ही जहरा और बालाज का था, जो एक दूसरे के जानी दुश्मन थे। वहाँ अलिहान की नज़रें मलिया पर ही थी, जो दोनों पार्टियों में सुलह करवाने की कोशिश कर रही थी। मिली की नज़र भी इस पर पड़ी थी। वो इससे नाराज़ हो चुकी थी। अब चलो तुम लोग मैदान खाली करो, अपने अपने कमरों में जाओ। हाँ हाँ, अब तुम ऐसे ही बोलोगे। हादी तो भरा बैठा था। पूरा दिन गुब्बारे फुला फुला कर इधर मेरा सारा फूंक निकल गया और अब मौसूफ भरम दिखा रहे हैं। अलियान ने सख्त नज़रों से इसे घूरा था और देखते ही देखते मैदान खाली हो गया था। मलिया इसे इग्नोर किए लॉन की तरफ चली गई थी। वो इसके अंदाज पर मुस्कुराया था, लेकिन इसकी मंजिल किचन थी, जहां अब वो 2 भाप उड़ाते कॉफ़ी के मग तैयार करके लॉन की तरफ लेकर गया था। वो इतनी सर्दी में इसी बेंच पर बैठी थी जहां वो बैठा करती थी। आलियान ने कॉफ़ी का मग इसे पकड़ा था। वो चुपचाप पकड़ गई थी। अब कॉफ़ी से भला कैसी नाराज़गी? नाराज़ हो? वो इसके साथ बैठा था। हाँ, इसने कॉफ़ी का मग लबों से लगाकर एक सिप लिया था। मैं बस तुम्हें सरप्राइज़ देना चाहता था। वो इसकी तरफ देख रहा था, वो इसकी तरफ देख रही थी। बात करता था लेकिन मलिया नहीं कर पाती थी। इसने कोई जवाब नहीं दिया था। इसने दूसरा खून भरा था। बात भी नहीं करोगी? नहीं। मलिया की काफ़ी ख़त्म हो रही थी, लेकिन आलियान की वैसे ही पड़ी थी, क्योंकि वो फ़िलहाल इसे नज़रों से कंफ्यूज कर रहा था और वो हो रही थी। आप ऐसे देखना बंद करें मुझे, वो अब तंग आकर बोली थी, क्योंकि 5 मिनट से वो इसे देख ही रहा था। तो कैसे देखूं? वो हल्का सा मुस्कुराया था। आप देखें ही नहीं तो क्या करूं? कॉफ़ी पीछे ठंडी हो रही है। कॉफ़ी पीजिए, ठंडी हो रही है। ठंडी हो चुकी है, वो इसे बता रहा था। आप? वो अभी भी इसे ही देख रहा था। वो नज़रें फेर गई थी। तुम मुझसे नाराज़ मत हो हुआ करो जाना, मेरा सांस रुकने लगता है। इसकी आवाज़ में नमी थी और यहाँ वो पिघल जाती थी। अलिहान जी, अलिहान की जान, वो संजीदगी से बोल रहा था। मैं कॉफ़ी गर्म करके लाती हूँ। वो वहाँ से उठी थी, लेकिन वो इसकी कलाई पकड़कर वापस बिठा चुका था। मुझे कॉफ़ी की नहीं, तुम्हारी ज़रूरत है। वो हल्का सा हंसी थी। वो अब अपना कोट उतार रहा था। मेरे पास शॉल है। इसे लगा वो सर्दी की वजह से इसे कोट ना पहना दे। मैं कोट से रिंग निकाल रहा हूँ। अब वो दोनों हंसे थे। ये मेरे लिए है? नहीं, तुम्हारी बहू के लिए। आली वो तीखी नज़रों से इसे घूर रही थी, जिस पर वो मुस्कुराया था। इसके हाथ में अंगूठी पहनाई थी। वो इसके कंधे पर सर टिका गई थी। कभी कभी मैं सोचती हूँ कि 5 साल पहले इस दिन अगर मैं आपको ना रोकती तो। 5 साल पहले। मलिया की भी नज़रें इसकी तरफ उठी थी। वो भागकर इसके पास पहुंची थी। अलीहान। आली ने नफ़ी में सर हिलाया था। दुनिया ही ख़त्म हो गई थी। वो अपने कदमों से लड़खड़ाई थी। आदि और अली दोनों इसकी तरफ बढ़े थे। अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे। मेरे जाने से तुम्हें खुशी हुई है। मैं इस खुशी को बरकरार रखूँगा। कभी तुम्हारे सामने नहीं आऊँगा, मर कर भी नहीं। याद रखना, अलिहान आफरीदी ने तुम्हारी बात का मान रख लिया है। कानों में जैसे इसके ही जुमले गूंज रहे थे। आंसू आज किसी सूरत नहीं थम रहे थे। जहन माऊफ हो रहा था। आज वाकई इसने अपनी ज़िंदगी का आखिरी रिश्ता भी खो दिया था। तुमसे दूर जाकर मैं खुद को बहुत बड़ी सज़ा दे रहा हूँ। वो खाली खाली नज़रों से अली को देख रही थी। दिल बहुत आहिस्ता से धड़क रहा था। ये ऐसी सज़ा है जो कभी ख़त्म नहीं होगी। काश मोहब्बतों में भी सज़ाएं मौत दी जाती। ये उम्र भर हिजर की सज़ा काटना बहुत मुश्किल है। अलिहान लब हिले थे। वो सहारा लेते बेंच पर बैठी थी, जैसे सारी ताकत ख़त्म हो गई थी। इसकी ज़िंदगी में कोई खुशी नहीं थी। मैंने आपको खो दिया अलिहान, हम बिछड़ गए। गम ज़िंदगी
तेरी राह में शब आरज़ू तेरी चाह में, जो उजड़ गया वो बसा नहीं, जो बिछड़ गया वो मिला नहीं। मलिहा, इसे अपने पीछे किसी की आवाज़ आई थी। वो ज़ोर से अपनी आंखें मीच गई थी। ये आवाज़ ही हर जगह इसे सुनाई दे रही थी, पर वो कहीं नहीं था। आलियान आफरीदी ने हमेशा तुम्हें अजियत ही पहुंचाई है, तुम कभी माफ़ मत करना मुझे। आपने हमेशा मुझे अजियत पहुंचाई है और अब भी पहुंचा रहे हैं। मुझे छोड़ दिया आपने, चले गए आप। मलिहा, किसी ने इसके कंधे पर हाथ रखा था। प्लीज़ आलिहान को। इसने एकदम अपना आंसू से तर चेहरा उठाया था। आलिहान, मैं नहीं जा। इससे पहले वो कुछ बोलता, वो बिना किसी पल की देर लगाए इसके गले मिली थी। अपने नाजुक बाजू का मजबूत हिसार बांधा था। मलिहा, आलिहान ने तड़प कर इसे खुद में भींचा था। आई एम सॉरी आली। वो हिचकियों से दरमियान मुश्किल से बोल रही थी। मैं बहुत बुरी हूं ना। वो अपना सर इसके सीने से निकालती बोली थी। आलिया ने नफ़ी में सर हिलाकर इसे वापस गले लगाया था। आलिया से कुछ बोला नहीं जा रहा था। वो हैरान था। मौसम की खराबी की वजह से फ़्लाइट 2 घंटे लेट हो गई थी। बस इसकी वजह से वो कैंटीन की तरफ जा रहा था जब इसे मलिहा रोती हुई नज़र आई थी। शायद दुआएं ऐसी ही कबूल होती हैं। मैंने आपको हर्ट किया? तुमने मुझे हर्ट नहीं किया मलिहा, बल्कि मैंने तुम्हें किया। प्लीज़ एक दफ़ा मुझे माफ़ कर दो। वो इसका चेहरा हाथों में थामता बहुत प्यार से इसे माफ़ी मांग रहा था। करोगी ना माफ़ अपने अली को? मलिहा ने ज़ोर से हाँ में सर हिलाया था। आई लव यू जाना, आई लव यू अलॉट। अलिया ने बहुत अकीदत से इसके माथे पर लब रखे थे। अगर आप चौथी दफ़ा गले मिले तो मैं भी इधर किसी के गले पड़ जाऊंगा। अली अचानक बोला था, जिस पर वो दोनों नम आंखों से हंस दिए थे। तुम्हें क्यों मिर्चें लग रही हैं भाई? जाहिर बात है, सिंगल बंदे के सामने पब्लिक में इतना रोमांस करेंगे तो गुस्सा तो आएगा। मैं भी इंसान हूँ। बेटा फ़िलहाल तो सामने देख। अली ने जैसे ही सामने देखा था इसकी आंखें फटी थी। भाई भी हो सकता इसका? हाँ, पर भाई तो ऐसे गले नहीं मिलते जैसे ये मिल रहा। तू बकवास बंद कर और जाकर पता कर है कौन ये साला जो मेरी डॉक्टर आलिया से चिपक रहा है। वैसे मुझे तो लगता है मेरा साला ही होगा। खैर जा तू। मैं क्यों जाऊँ? मेरी कौन सा भाभी लगती है वो? हादी ने तो साफ इनकार किया था, जबकि अली ने अब मुस्कुराकर मलिहा की तरफ देखा था। नॉट एट ऑल, जवाब आलियान की तरफ से आया था। कोई बात नहीं, पता करने में क्या हर्ज है? मलिहा ने अपनी मुस्कुराहट जब्त की थी। आलियान ने मलिहा का हाथ मजबूती से थामा था और वह सब सामने खड़ी डॉक्टर आलिया की तरफ बढ़े थे। अस्सलाम वालेकुम। मलिहा के सलाम करने पर वो जो इस लड़के से बात कर रही थी वापस मुड़ी थी। अरे मलिहा मलिक आप? मलिहा मलिक नहीं, मलिहा आलियान आफरीदी। मिली की बात सुनकर इसने मुस्कुरा कर इन दोनों को देखा था, जबकि अली की नज़रें तो इस लड़के का एक्सरे कर रही थी जो डॉक्टर आलिया, सॉरी अली की डॉक्टर आलिया का हाथ पकड़े खड़ा था। अल्लाह आप दोनों को खुश रखे, बेसाख्ता इसने दुआ दी थी। आमीन। सबसे लंबा आमीन तो अली का ही था। इनसे मिले, ये है डॉक्टर गौहर, मेरे हस्बैंड। आपको बताया था ना मैंने इनके बारे में। डॉक्टर आलिया की बात पर अली की आंखें ही फटी थी, जबकि इन सब ने हंसी जब्त की थी। ओ, कहाँ जा रहे हैं आप? हनीमून पर। और गौहर, ये हमें मलिहा मेरी पेशेंट थी और ये अली हैं, मेरी ही यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, बिल्कुल मेरे छोटे भाइयों की तरह हैं। अचानक ही हादी को खांसी का दौरा पड़ा था। अली ने एक खूनख्वार नज़र इस पर डाली थी। आई थिंक हमारी फ़्लाइट का टाइम हो गया है। सी यू नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हाफिज़। अली अभी तक सामने देख रहा था जहाँ से वो अभी गई थी, और इसके जाते ही वो जो कब से हंसी जब्त किए बैठे थे वो फव्वारे की तरह निकली थी। आलिया ने मुस्कुरा कर मलिहा की तरफ देखा था। इसकी हंसी कितनी हसीन थी, जैसे पूरे माहौल में जादू चल जाता है। वो खामोशी से पलक झपकाए इसे देख रहा था। अली पूरे रास्ते कुछ नहीं बोला था। शायद वो वाकई इसे लेकर बहुत सीरियस था। अली भाई प्लीज़ आप परेशान ना हो, मैं आपके लिए इनसे प्यारी लड़की ढूंढूंगी। अली खामोशी से ड्राइव करने में मगन था। अच्छा ना, अब ये सस्ता देवदास मत बनो। वैसे भी तुम इसे के काबिल ही नहीं थे। मेरा मतलब है वो तुम्हारे काबिल ही नहीं थी। मलिहा की घूरी पर अलिहान ने अपना जुमला बदला था। दिल उम्मीद तोड़ा है किसी ने, सहारे देकर छोड़ा है किसी ने। आदि बाहर देखने गुनगुनाया था, पर इसका कोई रद्द अमल नहीं था। गाड़ी एक झटके से रुकी थी। यहाँ गाड़ी क्यों रोक दी तुमने? हादी का सर सामने लगा था। बाहर निकलो। क्या मतलब? मैंने कहा बाहर निकलो। अली अब ऊंची आवाज़ में बोला था।
یار دیکھو میں مذاق، اگر وہ کہہ رہا ہے تو نکل جانا باہر۔ کیسے نکل جاؤں؟ تم نے ہی بولا تھا اپنی گاڑی میں بھیج دوں، کیا رکشے پر جاؤں گا؟ اب مجھے کیا پتا کس پر جائے گا؟ یہ تجھے اس کے زخموں پر نمک چھڑکنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ آپ بھی باہر نکلے۔ علی کی بات پر اب آلیان کا منہ کھلا تھا۔ دیکھ میں تیرا بڑا بھائی، کوئی بھائی وائی نہیں، بھائی ایسے نہیں ہوتے۔ بجائے اس کی سیٹنگ کروانے کے تم اس کے زخموں پر نمک چھڑک رہے تھے۔ ہادی نے بتی سی پوری کی پوری باہر نکال کر اب جلتی پر تیل چھڑکا تھا۔ ہاں آپ دونوں جائیں، میں اور علی بھائی آپ سے ناراض۔ تم بھی نکلو محترمہ۔ اب ملیحہ کا منہ کھلنے کی باری تھی، جبکہ ان دونوں کے ہنسنے کی۔ وہ تینوں ایک لائن میں باہر کھڑے ہو گئے تھے۔ یار وہ میں کیا کہہ رہا تھا، اپنا والیٹ دینا۔ کرایہ نہیں ہے میرے پاس۔ علی اس کی بات کو اگنور کرتا گاڑی میں بیٹھا تھا اور گاڑی پیچھے لے گیا تھا اور وہ ایک دوسرے کے منہ ہی دیکھنے رہ گئے تھے۔ یار یہ تو واقعی ہمیں چھوڑ گیا۔ ہادی کو شاید اب تک یقین نہیں آ رہا تھا، آلیان کو بھی تب چڑھی تھی۔ علی بھائی، ملیحہ اس خود غرض شخص کو بھائی کہہ کر بھائی کی توہین نہ کرو۔ ہادی تو جذباتی ہی ہو گیا تھا۔ ہاں کمینہ میری بیوی کو دھوپ میں کھڑا کر کے چلا گیا، اللہ کرے ٹائر ہی پنچر ہو جائے خبیث کا۔ علی، وہ علی بھائی، ملیحہ نے سامنے اشارہ کیا۔ نہیں ہے وہ میرا بھائی، نمک حرام ہے، وہ چھوڑ کر چلا گیا ہمیں۔ علی، وہ سچ میں علی، میں کہہ رہا ہوں وہ چلا۔ آلیان کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے تھے کیونکہ سامنے ہی علی ایک خوبصورت لڑکی کا ہاتھ پکڑے ان کی طرف آ رہا تھا۔ بریرہ، ہادی کے لب ہلے تھے۔ ہاں ہادی، بریرہ، بریرہ الوی۔ علی خاصا مسکرا کر بولا تھا، جبکہ ہادی سے یہ ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ وہ الوی خاندان کی اکلوتی بیٹی تھی، کروڑوں کی جائیداد کی مالک، ایک ڈیسنٹ اور بہت لائق اسٹوڈنٹ۔ وہ علی کے ساتھ، یہ ہے میری فیملی اور ڈیئر فیملی، یہ ہے بریرہ، میری محبت، میرا عشق۔ علی نے مسکرا کر بریرہ کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ اس دفعہ ہادی کو اصل کی کھانسی ہوئی تھی اور خاصی شدید ہوئی تھی۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے ملیحہ کو ہی ہوش آیا تھا۔ وعلیکم السلام، یہ میری بھابھی۔ ہاں آپ نے بتایا تھا یہ ملی ہے آپ کی بھابھی، جیسے بتایا تھا ویسے ہی ہے، گڑیا سنگھ۔ ملیحہ اپنی تعریف پر جھیم سی گئی تھی۔ یہ تو ہادی ہے نا؟ ہادی مرزا؟ جی بالکل، بدقسمتی سے یہ میرے بہنوں کے رتبے پر فائز ہے۔ علی کی بات سن کر صرف ملیحہ اور بریرہ ہی ہنسی تھی۔ ارے آپ دونوں کیوں ایسے کھڑے ہیں، چلے کیفیٹیریا چلتے ہیں۔ علی نے چابی ہاتھ میں گھمائی تھی۔ یہ بھی تمہارے بابا کا ریسٹورینٹ ہے سویٹ ہارٹ؟ ہاں یہ بھی ان کی ہی برانچ ہے، پلیز آپ لوگ آئے نا۔ اب مرتے کیا نہ کرتے، وہ دونوں بھی اس کے پیچھے ہی گئے تھے۔ یہ تو بہت پہنچی ہوئی چیز نکلا سالہ۔ میں تو سمجھ رہا تھا یہ ڈاکٹر کے غم میں ہے، لیکن اس نے تو ڈبل دل لگی لگائی ہوئی تھی۔ ہادی خاصے افسوس کا اظہار کر رہا تھا۔ آپ دونوں کسر پسر کرنا بند کریں، وہ کیا سوچیں گی؟ ملیحہ نے انہیں گھورا تھا۔ ہادی اور آلیان تو حیران و پریشان علی کو دیکھ رہے تھے۔ کچھ دیر پہلے ہی اس کی محبت ناکام ہوئی تھی اور اب وہ ادھر چٹکلے چھوڑ رہا تھا۔ بدلتا ہے رنگ آسمان کیسے کیسے حال۔ ہر کوئی ملیحہ آلیان آفریدی نہیں ہوتا جس کا اتنا بڑا ظرف ہو، جو سب معاف کر دے، سب کچھ بھول جائے اور کبھی غلطی سے بھی اپنی زبان پر کوئی تلخ بات نہ لائے۔ میں آج بھی تمہیں دیکھتا ہوں تو مجھے میرے سارے گناہ یاد آتے ہیں۔ میں معافی کے لائق نہیں تھا، لیکن ضرور اللہ کو میرا کوئی کام بہت پسند آیا جس کے بدلے میں مجھے تم ملی ہو۔ آلیان نے اس کے سر پر بوسہ دیا تھا، وہ آنکھیں بند کر گئی تھی۔ ہر کوئی آلیان آفریدی بھی نہیں ہوتا جسے اپنی غلطیوں کا احساس ہو جائے، جو ایک مرد ہو کر ایک عورت کے لیے اپنی انا، اپنا غرور سب قربان کر دیں، جو اپنی غلطیوں پر نادم ہو، جسے اپنے کیے پر پچھتاوا ہو، جو راتوں کو اٹھ کر کسی کے لیے دعائیں مانگتا ہوں۔ اگر کوئی اپنے کیے پر اتنا نادم ہو، وہ سب بھول جائے، تو سب کو ملیحہ آلیان آفریدی بن جانا چاہیے۔ برے کے ساتھ اچھا کرنے سے اچھائی پھیلتی ہے، لیکن برے کے ساتھ برا کرنے سے برائی ہی پروان چڑھتی ہے۔ وہ ملیحہ آلیان آفریدی تھی جس نے ان 5 سالوں میں ایک بار بھی اسے یہ احساس نہیں ہونے دیا کہ وہ اس کا گنہگار ہے۔ وہ واقعی معصوم تھی، کسی پرستان سے آئی ہوئی پری جو آلیان کی زندگی میں آ کر رنگ بکھیر گئی تھی۔ ختم شد۔
آپ کو یہ ناول کیسا لگا پلیز کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے۔ اللہ حافظ۔